ولما فرغ المصنف عن بيان المعارضة المشتركة بين الكتاب والسنة شرع في تحقيق أقسام البيان المشتركة بينهما فقال فصل وهذه الحجج يعني الكتاب والسنة بأقسامها تحتمل البيان أي تحتمل أن يبينها المتكلم بنوع بيان من الأقسام الخمسة المعلومة بالاستقراء. ولما فرغ المصنف رحمه الله تعالى عن بيان المعارضة المشتركة بين الكتاب والسنة اور جب مصنف رحمه اللہ تعالی وہ فارغ ہوئے اس معارضے کے بیان سے جو مشترک ہے کتاب اللہ اور سنت میں شرع فی تحقیق اقسام البیان المشترکت بینہما تو شروع ہوئے اس بیان کے اقسام کی تحقیق میں المشترکت بینہما جو ان دونوں کے درمیان مشترک ہے وہ بیان جو مشترک ہے کتاب اللہ میں بھی اور سنت میں بھی یعنی دونوں میں ہے بھائی. فقال پس فرمایا مصنف نے فصل اے ہذا فصل یہ فصل ہے وہذہ الحجج اور یہ ادلہ جو ہیں یعنی کتاب و سنت یعنی کتاب اللہ اور سنت جو ہیں باقسامہا اپنی تمام اقسام کے ساتھ تحتمل البیان یہ بیان کا احتمال رکھتے ہیں اے تحتمل ان یبین المتکلم بنوع بیان یعنی یہ احتمال رکھتے ہیں کہ ان کو بیان کر دے متکلم بنوع بیان ایک نوع کے بیان کے ساتھ من الاقسام الخمسۃ المعلومۃ بالاستقراء ان پانچ اقسام میں سے جو معلوم ہیں استقراء کے ذریعے بیان کی وہ پانچ اقسام جو استقراء سے معلوم ہوئی ہیں بھائی استقراء کہتے ہیں تلاش و جستجو یعنی ہم نے تلاش و جستجو کی چھان بین کی تو ہمیں پانچ قسمیں ملی ہیں بیان کی تو ان میں سے کسی ایک کے ساتھ متکلم کیا کر دیتا ہے اپنے کلام کو بیان کرتا ہے بھائی اور پانچ اقسام معلوم ہوئی ہیں استقراء سے بھائی یعنی کہ آگے سب کا ذکر آ جائے گا کہ ایک بیان تقریر ہے ایک بیان تفسیر ہے ایک بیان تغییر ہے ایک بیان تبدیل ہے اور ایک بیان ضرورت ہے بھائی سب کو بھی تفصیل وہ بیان کریں گے تو کہتے ہیں وہ ہوا اما ان یکون بیان تقریر ان کے وہ بیان یا تو بیان تقریر ہوگا تقریر قرر یقرر تقریر کا معنی ہوتا ہے ثابت کرنا کیا معنی ہوتا ہے ثابت کرنا دیکھیے یہی معنی کریں گے کہ بیان تقریر وہ ہوا توقید الکلام بما یقطع احتمال المجازی او الخصوصی وہ پختہ کرنا ہے کلام کو ایسی چیز کے ساتھ جو کاٹ دے ختم کر دے مجاز کے احتمال کو یا خصوص کے احتمال کو یعنی ایسے بیان لے کر آنا جس سے اس کلام کے اندر جو مجاز یا خصوص کا احتمال تھا وہ احتمال ختم ہو جائے اس کو کیا کہتے ہیں بیان تقریر کہتے ہیں بھائی بیان تقریر بھائی سمجھ میں آیا بھائی کلام کا ایک ظاہری معنی تھا ظاہری معنی لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں مجاز کا بھی احتمال تھا یہ بیان آ کر کیا کر دیتا ہے مجاز کے احتمال کو ختم کر دیتا ہے یا بیان جو ہے وہ کلام جو ہے وہ عام تھا البتہ اس عام میں تخصیص کا بھی احتمال تھا کہ شاید اس میں سے کچھ افراد کو اس سے نکال دیا گیا ہو تو یہ آگے بیان آ کر بتلا دیتا ہے کہ یہاں پر تخصیص نہیں ہے تو اس کے وہی جو ظاہری معنی تھے اسی کو پکا کر دیتا ہے اسی لیے اس کو کیا کہتے ہیں بیان تقریر کہتے ہیں. مثلا بھائی میں آپ سے کہتا ہوں رأیت اسدن میں نے ایک شیر دیکھا. اب ایک شیر کا حقیقی معنی ہے وہ جنگلی درندہ اور ایک شیر کا مجازی معنی ہے کہ بہادر آدمی کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں شیر. تو اس رأیت اسدن کا تو ایک ظاہری معنی ہے کہ میں نے شیر کو دیکھا لیکن احتمال ہے شاید اس سے میری مراد کہیں
بہادر آدمی نہ ہو یعنی مجازی معنی نہ ہو، میں آگے ایسا لفظ لے آتا ہوں جس سے یہی ظاہری معنی پکا ہو جائے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ بیان تقریر. مثلا میں کہتا ہوں رأیت اسدا یأکل الانسان، یأکل میں نے ایک ایسا شیر دیکھا جو انسان کو کھا رہا تھا. اب یہ یأکل الانسان سے پتا چلا کہ شیر سے شیر جنگلی درندہ ہی مراد ہے، بہادر آدمی مراد نہیں ہے. تو یہ ہے بیان تقریر. اور اسی طرح کبھی کہیں تفصیص کا استعمال ہوتا ہے، بیان تقریر آ کر اس تفصیص کے استعمال کو ختم کر دیتا ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں کہ مثلا درجہ رابعہ والے ہر طالب علم کو انعام دیا جائے بھائی، درجہ رابعہ والے ہر طالب علم کو انعام دیا جائے. اب اس میں احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے کہ شاید بعض کی تخصیص ہو، ان کے لیے یہ حکم نہ ہو کہ ان کو بھی انعام دیا جائے، لیکن میں ایسا آگے لفظ لے آتا ہوں جو اس احتمال کو ختم کر دیتا ہے تخصیص کے. مثلا میں نے کیا کہا، درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے، سب کے سب کو. دیکھو یہ سب کے سب جو لفظ میں لے آیا اس نے تخصیص کے استعمال کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا کہ معلوم ہو سب کا یہی حکم ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ بیان تقریر کہیں گے بھائی. فالاول مثل قوله تعالی، پس پہلا جو ہے اس کی مثال، جیسے کہ اللہ کا یہ قول ہے اس کی مثل. پہلا کون بھائی؟ جس میں بیان تقریر آ کر مجاز کے احتمال کو ختم کر. ایک صورت یہ نا کہ مجاز کے احتمال کو ختم کرے، ایک صورت یہ کہ خصوص کے احتمال کو ختم کرے. تو پہلی کون سی صورت ہے جس میں مجاز کے احتمال کو وہ ختم کرے؟ فالاول مثل قوله تعالی، پس پہلا جو ہے وہ اللہ کے اس قول کے مثل ہے. ولا طائر یطیر بجناحیہ، اور نہ کوئی پرندہ ایسا پرندہ، یطیر بجناحیہ جو اڑتا ہو اپنے پروں سے، جو اڑتا ہو اپنے پروں سے. اب طائر لفظ آیا، طائر ایک تو اس کا ظاہری معنی کس کو کہتے ہیں؟ پرندے کو. اور ایک مجازی معنی کہ جو انسان تیز رفتار ہو اس کو بھی کیا کہہ دیا جاتا ہے؟ طائر کہہ دیا جاتا ہے. جس طرح پرندہ تیزی سے بھائی سفر کرتا ہے، اور اسی طرح بعض انسان بھی اگر کسی کام میں تیز ہو تو کیا کہہ دیتے ہیں؟ اس کو طائر کہہ دیا جاتا ہے. لیکن تو اس میں یہ احتمال تھا مجاز کا، تو آگے یطیر بجناحیہ اس نے کیا کیا؟ اس مجاز کے احتمال کو ختم کر دیا. معلوم ہوا اس سے وہ پرندہ ہی مراد ہے جس کے پر ہوتے ہیں بھائی. ولا طائر یطیر بجناحیہ، اور نہ کوئی ایسا پرندہ جو اڑتا ہو اپنے دو پروں سے. فإن قوله طائر يحتمل المجاز بالسرعة في السير، اس لیے کیونکہ اللہ کا قول طائر وہ احتمال رکھتا ہے کس کا؟ مجاز کا بھی. بالسرعة في السير، کس کے ساتھ؟ سیر یعنی چلنے میں سرعت کے ساتھ، چلنے میں جو سرعت کے مجاز کا بھی اس میں احتمال ہے، یعنی چلنے میں تیزی مراد ہو، کوئی آدمی جو تیزی سے چلنے والا ہے شاید وہ مراد ہو. کما یقال للبرید طائر، جیسے کہا جاتا ہے پیغام پہنچانے والے کو طائر بھائی. پیغام پہنچانے والے کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ طائر کہہ دیتے ہیں کہ وہ تیزی سے پیغام پہنچاتا ہے. فقوله یطیر بجناحیہ یقطع هذا الاحتمال، بس اللہ کا قول یطیر بجناحیہ یہ ختم کر دیتا ہے اس احتمال کو. تو یہ یطیر بجناحیہ یہ کیا ہوا؟ بیان تقریر ہوا. تو یہ اس احتمال کو ختم کر دیتا ہے. ویؤکد الحقیقت، اور حقیقت کو پکا کر دیتا ہے، پختہ کر دیتا ہے. والثانی مثل قوله تعالی، اور دوسرا کون سا تھا بھائی جو خصوص کے احتمال کو ختم کرے؟ تو کہتے ہیں والثانی، اور دوسرا جو ہے مثل قوله تعالی، وہ اللہ کے اس قول کے مثل ہے. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون،
فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ جَمْعٌ شَامِلٌ لِجَمِيعِ الْمَلَائِكَةِ، بے شک ملائکہ کا لفظ جو ہے وہ جمع ہے، شامل ہے وہ سارے ملائکہ کو، وَلَكِنْ يَحْتَمِلُ الْخُصُوصَ، لیکن یہ خصوص کا بھی احتمال رکھتا ہے کہ شاید کچھ فرشتے وہ اس سے خارج ہوں، انہوں نے سجدہ نہ کیا ہو۔ فَأُزِيلَ بِقَوْلِهِ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ هَذَا هذا الاحتمال واؤكد العموم، پس زائل کر دیا گیا اللہ کے قول كلهم اجمعون کے ذریعے یہ هذا الاحتمال، فازیلا هذا یہ نائب فاعل ہے اس کو مرفوع پڑھیں، پس زائل کر دیا گیا اللہ کے قول كلهم اجمعون کے ذریعے اس احتمال کو، واؤكد العموم اور عموم کو پکا کر دیا گیا۔ بھائی معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو یہ کلہم اجمعون نے خصوص کے احتمال کو ختم کیا، تو یہ کیا ہے؟ بیان تقریر ہے، او بیان تفسیر، یا وہ بیان بیان تفسیر ہوگا، کا بیان المجمل والمشترک، جیسے کہ مجمل اور مشترک کا بیان۔ مجمل وہ بھائی جس کا معنی معلوم نہیں، مجمل اجمال کرنے والے کی طرف سے اس کے لیے بیان چاہیے کہ کیا معنی ہے اس کلام کا، تلاش و جستجو سے بھی اس کے معنی کا پتہ نہیں چل سکتا بھائی۔ اور مشترک جس میں کئی معانی کا استعمال ہوتا ہے، تو وہاں بھی کون سا معنی مراد ہے اس کے لیے اگر متکلم کی طرف سے بیان آ جائے تو یہ کیا ہوگا؟ بیان تفسیر ہوگا۔ فالمجمل کقولہ تعالی، پس مجمل جو ہے جیسے کہ اللہ کا قول ہے، واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو۔ بھائی قرآن میں صرف اتنا آتا ہے نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو، اب نماز کیسے پڑھنی ہے، کیا طریقہ ہے اس کا، اس کے لیے بیان پھر احادیث سے ملتا ہے، احادیث قولیہ اور فعلیہ جن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال آتے ہیں اور افعال کا ذکر، ان سے ہمیں نماز کا پتہ چلتا ہے کس طرح پڑھنی ہے، کیسے تکبیر تحریمہ ہوگی ہاتھ اٹھا کر، اور پھر اس کے بعد قرات ہوگی، رکوع ہوگا، سجدے ہوں گے وغیرہ، یہ تفصیل اس سے پتہ چلتی ہے، تو وہ کیا ہے؟ بیان تفسیر ہے اس کے لیے۔ اسی طرح زکات ادا کرو، آپ کتنی دینی ہے، کتنی مقدار ہے، کس طریقے سے دینی ہے، کب دینی ہے، اس کا پتہ پھر کس سے چلتا ہے؟ سنت قولیہ اور فعلیہ سے پتہ چلتا ہے۔ تو جیسے واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، فلحقہ البیان بالسنت القولیۃ والفعلیۃ، پس مل گیا اس کے ساتھ بیان سنت قولیہ اور سنت فعلیہ کے ساتھ، والمشترک کا قولہ تعالی، اور مشترک جیسے کہ اللہ تعالی کا قول ہے، ثلاثۃ قروء، بھائی تین قروء تک عورت کیا کرے، اپنے آپ کو روکے رکھے۔ وَإِنَّ قُرُوءًا لَفْظٌ مُشْتَرَكٌ بَيْنَ الطُّهْرِ وَالْحَيْضِ، بس بے شک لفظ قروء جو ہے وہ مشترک ہے طہر اور حیض میں۔ طہر کو بھی کیا کہتے ہیں؟ قروء کا لفظ اس کے لیے بھی آتا ہے، اور حیض کے لیے بھی قروء کا لفظ آتا ہے۔ تو بینہ النبی علیہ الصلاۃ والسلام بقولہ، تو بیان کیا اس کو حضور علیہ السلام نے اپنے اس قول کے ساتھ، طلاق الامت سنتان وعدتها حیضان، کے باندی کی طلاقیں دو ہیں اور اس کی عدت دو حیض ہیں۔ اس حدیث سے پتہ چلا کہ باندی کی عدت دو حیض ہیں، اس کا شمار حیضوں سے ہے، تو آزاد عورت کی عدت کا شمار بھی کس سے ہونا چاہیے؟ حیض ہی سے ہونا چاہیے۔ معلوم ہوا قروء سے کیا مراد ہیں؟ حیض مراد ہیں، نہ کہ طہر۔ فَإِنَّهُ يَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّ عِدَّةَ الْحُرَّةِ ثَلَاثُ حِيَزٍ لَا ثَلَاثَةُ أَطْهَارٍ، بس یہ دلالت کرتی ہے یہ حدیث کہ آزاد عورت کی عدت جو ہیں وہ تین حیض ہیں، نہ کہ تین طہر۔ وَإِنَّهُمَا يَصِحَّانِ مَوْصُولًا وَمَفْصُولًا، اور یہ دونوں یعنی بیان تقریر اور بیان تفسیر یہ دونوں صحیح ہیں، موصولاً بھی صحیح ہیں اور مفصولاً بھی۔ موصولاً جو ملے ہوئے ملایا گیا ہو، مفصولاً جو جدا کیا گیا ہو۔ بھائی ایک تو یہ ہے کہ بیان اس مبین کے ساتھ ہی ملا ہوا ہو، جس چیز کا بیان ہے اس کے ساتھ ہی بیان ہو، درمیان میں فصل نہ ہو، درمیان میں فصل نہ ہو۔
اور ایک ہے کہ فصل کے ساتھ ہو، یعنی بیان کچھ دیر بعد آیا یا کچھ وقت کے بعد آیا بھائی. تو وصل کا معنی کیا ہے؟ ملانا بھائی. تو موصول کا کیا معنی ہوا؟ جو ملایا گیا ہو ساتھ بھائی. اور فصل کا معنی جدا کرنا. تو مفصول کا کیا معنی؟ جو جدا کیا گیا ہو، یعنی درمیان میں کچھ وقت ہو الگ وہ آئے بھائی. تو دونوں صحیح ہیں بھائی، موصولن بھی اور مفصولن بھی. موصولن آ جائے، یہ دونوں موصولن بھی آ سکتے ہیں اور مفصولن الگ بھی آ سکتے ہیں بعد میں. وَعِنْدَ بَعْضِ الْمُتَكَلِّمِينَ لَا يَصِحُ بَيَانَ الْمُجْمَلِ وَالْمُشْتَرَكِ، ہاں لَا يَصِحُ بَيَانُ الْمُجْمَلِ وَالْمُشْتَرَكِ إِلَّا مَوْصُولًا. اور بعض متکلمین کے نزدیک لَا يَصِحُ بَيَانُ الْمُجْمَلِ وَالْمُشْتَرَكِ إِلَّا مَوْصُولًا، مجمل اور مشترک کا بیان صحیح نہیں ہے الا موصولن، مگر موصولن یعنی کے ساتھ ملا ہوا ہو بھائی، ان کے نزدیک موصولاً نہیں ہو سکتا. وجہ کیا بھائی موصولاً ہونا کیوں ضروری ہے؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْمَقْصُودَ مِنَ الْخِطَابِ اِجَابَ الْعَمَلِ. بھائی وہ دلیل دیتے ہیں کہ مجمل اس کے معنی کا بھی پتہ نہیں چلتا جب تک بیان نہ آ جائے، اور مشترک اس میں کئی معانی ہوتے ہیں کا استعمال ہوتا ہے، تو وہاں بھی معنی کا پتہ نہیں چلتا جب تک کیا نہ آئے، بیان نہ آئے. تو وہ دلیل دیتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے کوئی حکم آیا جو مجمل ہے یا مشترک ہے، یعنی اس میں کئی معانی کا استعمال ہے، تو ساتھ ہی اس کا بیان ہونا چاہیے بھائی، کیونکہ حکم دیا جاتا ہے عمل کو واجب کرنے کے لیے تاکہ مکلف پر عمل واجب ہو جائے. تو اگر بیان مؤخر ہوا تو حکم تو دیا جا رہا ہے اور انسان اس پر عمل ہی نہیں کر سکتا، کیونکہ عمل تو وہ موقوف تھا معنی کے سمجھنے پر، اور معنی تو سمجھ میں آ ہی نہیں رہا بھائی. تو اللہ کی طرف سے جو حکم آئے گا، جو خطاب ہوگا، وہ کس لیے ہوتا ہے؟ اس کا مقصد عمل کو واجب کرنا، اور عمل کا واجب عمل تب ہی کیا جائے گا جب انسان کو اس کا معنی سمجھ میں آئے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور معنی تو ان کا ویسے پتہ نہیں چلتا. تو لہذا اگر بیان مؤخر ہو جائے، بیان کیا ہو جائے؟ مجمل اور مشترک کا بیان مؤخر ہو جائے، تو حکم آ گیا اور انسان اس پر عمل کر، انسان کے لیے اس پر عمل کرنا ممکن ہی نہیں ہے، تو یہ تو ایک ناممکن چیز کا گویا حکم دے دیا گیا. کس چیز کا حکم دے دیا گیا؟ ایک ناممکن چیز کا مکلف بنا دیا گیا، کیونکہ معنی نہیں پتا. معنی پتا ہوتا تو عمل ممکن ہوتا بھائی، اور یہ نہیں ہو سکتا بھائی کہ ایک چیز ممکن ہی نہ ہو اور اس کو انسان کو اس کا حکم دیا جائے. معلوم ہوا بیان تفسیر ہمیشہ کیا ہونا چاہیے؟ موصولاً تو صحیح ہے، مفصولاً صحیح نہیں. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لِأَنَّ الْمَقْصُودَ مِنَ الْخِطَابِ اِجَابُ الْعَمَلِ، اس لیے کیونکہ خطاب سے مقصود جو ہوتا ہے وہ عمل کا واجب کرنا ہوتا ہے. وَذَا مَوْقُوفٌ عَلَى فَهْمِ الْمَعْنَى، اور وہ عمل جو ہے وہ موقوف ہوتا ہے معنی کے سمجھنے پر. الموقوف عَلَى الْبَيَانِ، اور وہ معنی موقوف ہوتا ہے کس پر؟ بیان. تو دیکھیے اب ترجمہ کس طرح ہوگا. وَذَا مَوْقُوفٌ عَلَى فَهْمِ الْمَعْنَى الْمَوْقُوفِ عَلَى الْبَيَانِ، اور وہ عمل موقوف ہوتا ہے اس معنی کے سمجھنے پر جو خود موقوف ہوتا ہے کس پر؟ بیان پر. فَلَوْ جَازَ تَاخِيرُ الْبَيَانِ، اگر بیان کی تاخیر جائز ہو، لَأَدَّى إِلَى تَكْلِيفِ الْمُحَالِ، تو البتہ یہ لے جائے گا کس کی طرف؟ ایک محال چیز کا مکلف بنانے کی طرف. اگر بیان کوئی تاخیر جائز ہو، بیان کو مؤخر کرنا جائز ہو، تو معنی کا پتہ ہی کب چلے گا؟ بیان سے. اور بیان تو ہے مؤخر، تو اس وقت تو بیان نہیں، تو اس وقت ایک
معنی کا پتہ ہی نہیں، جب معنی کا پتہ ہی نہیں تو عمل نہیں ہو سکتا، عمل ممکن نہ رہا تو گویا ایک ناممکن چیز کا مکلف بنا دیا گیا انسان کو. فلو جاز تاخیر البیان، اگر بیان کو مؤخر کرنا جائز ہو، لادا الی تکلیف المحال، تو البتہ یہ پہنچا دے گا محال چیز کے مکلف بنانے تک، اس کا مکلف بنا دیا جائے گا. عربی میں یاد رکھیے لفظ ہے محال، اور اردو میں استعمال ہوتا ہے محال. بھائی اردو میں استعمال ہی اب اس طرح ہے، رائج ہے، جہاں بھی جس سے بھی آپ سنیں گے محال لفظ ہی سنیں گے. اور ضابطہ میں آپ کو بتلا چکا ہوں بھائی، بلاغت کا مشہور ضابطہ ہے الغلط الرائج افصح من الفصیح الغیر الرائج. بھائی وہ غلط جو رائج ہو جائے وہ بھی زیادہ فصیح ہے اس فصیح کے مقابلے میں جو غیر رائج ہے. بھائی وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں، یہ تو بعض متکلمین کی بات چل رہی تھی، انہوں نے کہا تھا بیان مجمل اور مشترک وہ درست نہیں ہے، مگر کس طرح ہونا چاہیے، موصولاً ہی ہونا چاہیے، مفصولاً نہیں ہو سکتا، اور دلیل ذکر کر دی. وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں يُفِيدُ الْإِبْتِلَاءَ، کہ یہ فائدہ دیتا ہے آزمائش کا، بِاعْتِقَادِ الْحَقِّيَّةِ، حق ہونے کے اعتقاد کا، حق ہونے کے اعتقاد میں مبتلا کرنے کا یہ فائدہ دیتا ہے. فی الحال، اس وقت، مع انتظار البیان للعمل، ساتھ بیان کے انتظار کے، للعمل عمل کے لیے. ہم کہتے ہیں کہ بیان تفسیر یعنی مجمل اور مشترک کا بیان یہ مؤخر بھی ہو سکتا ہے، اور آپ نے جو کہا نا کہ اس وقت تو مکلف بنانا لازم آئے گا ایک محال چیز کا، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ اس وقت اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے گا. جب تک بیان نہ آیا عمل تو ہو نہیں سکتا، تو پھر کیا کیا جائے گا؟ کم از کم یہ تو ہے کہ اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے گا کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم آیا ہے. معنی تو ہمیں نہیں معلوم، لیکن جو بھی معنی ہے، جو بھی حکم ہے، وہ برحق ہے. تو برحق ہونے کے اعتقاد کی آزمائش کا فائدہ دے گا اس وقت. بھائی مع انتظار البیان للعمل، ساتھ انتظار کیا جائے گا بیان کا، للعمل، کس لیے؟ عمل کے لیے بیان کا انتظار کیا جائے گا، اور فی الحال اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے گا. بھائی اور یہ آزمائش ہے مولانا، یہ بھی کیا ہے؟ آزمائش ہے کہ کون اس پر عمل کرتا ہے اور کون اس پر عمل نہیں کرتا. ہماری طرف سے ایک حکم آیا، مانا نہیں معلوم، لیکن کون اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھتا ہے اور کون اس کے برحق ہونے کا اعتقاد نہیں رکھتا. جیسے عمل کے ذریعے آزمائش ہوتی ہے کہ کون عمل کرتا ہے اور کون عمل نہیں کرتا، تو یہاں پر بھی کس کے ذریعے آزمائش ہے؟ اس کے برحق اعتقاد رکھنے کے ذریعے آزمائش ہے کہ کون رکھتا ہے یا نہیں رکھتا. مانا سمجھ میں آ گیا؟ وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں يُفِيدُ الْإِبْتِلَاءَ بِاعْتِقَادِ الْحَقِّيَّةِ فِي الْحَالِ مَعَ انْتِظَارِ الْبَيَانِ لِلْعَمَلِ، کہ یہ فائدہ دیتا ہے آزمائش کا فی الحال اس کے برحق ہونے کے اعتقاد کے ساتھ، فی الحال اس کے برحق ہونے کے اعتقاد کے ساتھ، مَعَ انْتِظَارِ الْبَيَانِ لِلْعَمَلِ، ساتھ عمل کے لیے بیان کے انتظار کے، ولا باس فیہ، اور اس میں کوئی حرج نہیں، لان تاخیر البیان عن وقت الحاجۃ لا یصح واما عن الخطاب فیصح، اور ولا باس فیہ، اس میں کوئی حرج نہیں، لان تاخیر البیان عن وقت الحاجۃ لا یصح، کیونکہ بیان کا مؤخر کرنا ضرورت کے وقت سے لا یصح، یہ صحیح نہیں ہے، واما عن الخطاب فیصح، اور باقی خطاب سے مؤخر کرنا یہ صحیح ہے. خطاب تو ہے اس وقت، اس وقت بے شک ساتھ بیان نہ بھی ہو تو یہ درست ہے، ہاں جس وقت عمل کی حاجت پیش آئے اس وقت بیان آ جائے گا، کیونکہ اس سے مؤخر ہونا اس کا صحیح نہیں. ہاں تو خطاب سے مؤخر ہو سکتا ہے بیان، البتہ حاجت کے وقت سے مؤخر نہیں ہو سکتا، اور اس وقت تو خطاب ہے، خطاب سے مؤخر ہو رہا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی مثلا ایک حکم دیا جا رہا ہے رمضان کے بارے میں، اور رمضان ابھی دور ہے بھائی،
ابھی آیا ہی نہیں تو اس سے پہلے بیان نہ آئے کوئی حرج نہیں بھائی، ابھی عمل کا زمانہ ہی نہیں آیا. ہاں جب رمضان آ جائے اور پھر بیان نہ ہو یہ درست نہیں ہے، تو اس وقت تک کیا آ سکتا ہے؟ بیان آ سکتا ہے. تو دیکھیے معلوم ہوا کہ بیان تفسیر جو ہے وہ موصولاً بھی صحیح ہے اور مفصولاً بھی صحیح ہے. وَرُبَّمَا يُؤَيِّدُنَا قَوْلُهُ تَعَالَى، اور بسا اوقات ہماری تائید کرتا ہے اللہ کا یہ قول، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ، پس جب ہم پڑھیں اس قرآن کو، پس جب ہم اس کو پڑھیں بھائی، پس جب ہم اس کو پڑھیں یعنی فرشتے کی زبانی، بس جب ہم اس کو فرشتے کی زبانی پڑھیں، فتبع قرآنہ، بس آپ اتباع کیجئے اس کے پڑھنے کی، آپ کیا کیجئے اس کے پڑھنے کیا ہے کا اتباع کیجئے، ثم ان علینا بیانہ، پھر ہمارے اوپر ہے اس کا بیان کرنا. بھائی اللہ فرما رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جب جبریل امین آپ کے پاس وحی لے کر آئیں اور آپ کے سامنے وہ پڑھیں، جب وہ اس کو پڑھ لے پھر آپ اس کے پڑھنے کی پیروی کیجئے اور پھر ہماری ذمہ داری ہے اس کو بیان کرنا. حضرت جبریل امین جب وحی لے کر آتے وہ وحی پڑھ سناتے، حضور علیہ السلام ساتھ ساتھ دل میں پڑھتے جاتے کہ کہیں کوئی لفظ مجھ سے رہ نہ جائے اور یہ نہ ہو یہ چلے جائیں اور کوئی لفظ مجھ سے رہ نہ جائے. چنانچہ وہ پڑھتے، حضور علیہ السلام ساتھ ساتھ دل میں پڑھتے جاتے اور بڑی مشقت میں پڑھ جاتے بھائی، بڑی مشقت ہوتی بھائی کہ ادھر سنتے جا رہے ہیں اور ادھر ساتھ ساتھ اس کو دل میں دہرا بھی رہے ہیں، تو کتنا مشکل کام ہو جاتا آپ کے لیے. چنانچہ اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ جب فرشتہ پڑھے، جب وہ پڑھ چکے پھر اس کے بعد آپ کیا کیجئے، اس کے بعد آپ پڑھیے اور فکر نہ کیجئے آپ کے جو خیال ہے کہ کہیں کوئی لفظ رہ نہ جائے، کہیں بھول نہ جائے، کہیں بات پوری سمجھ میں نہ آئے، کہیں اس کو بعد میں بیان نہ کر سکیں، یہ سب ہماری ذمہ داری ہے. آپ کے سینے میں وحی کے ایک ایک لفظ کو محفوظ کرنا اور پھر آگے اس کو آپ کی زبان پر جاری کرنا اور اس کے معانی کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا، یہ سب ہماری ذمہ داری ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو دیکھیے، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ، پس جب ہم پڑھیں اس کو یعنی فرشتے کی زبانی، فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، تو آپ پیروی کیجئے اس کے پڑھنے کی، ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ، پھر ہماری ذمہ داری ہے اس کو بیان کرنا. اب دیکھیے، ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ، ثُمَّ آیا اور ثُمَّ کس لیے آتا ہے؟ تراخی کے لیے، پھر ہمارے اوپر ہے اس کا بیان کرنا. اس سے سما نے بتلایا کہ مطلق بیان بھی اس میں بھی تراخی ہو سکتی ہے بھائی، وہ بھی مؤخر ہو سکتا ہے مطلق بیان بھائی، اور اسی میں کون داخل ہوگا؟ بیان تفسیر بھی داخل ہو گیا. کہ وہ بعض متکلمین کہہ رہے تھے وہ تو موصولاً تو صحیح ہے مفصولاً صحیح نہیں، لیکن اس سما نے بتلایا کہ مطلقاً کوئی بھی بیان ہو وہ مؤخر ہو سکتا ہے کہ وہ ملا ہوا نہ ہو بلکہ مفصول ہو. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ فَإِنَّ ثُمَّ لِلتَّرَاخِي، پس بے شک ثم تراخی کے لیے ہے، وَهُوَ يَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّ مُطْلَقَ الْبَيَانِ يَجُوزُ أَن يَكُونَ مُتَرَاخِيًا، اور یہ دلالت کرتا ہے اس بات پر کہ مطلق بیان جائز ہے کہ وہ مؤخر ہو. لیکن خصصنا عنہ بیان التغیر، لیکن ہم نے اس سے تخصیص کر دی بیان تغیر کی. بھائی اس آیت سے تو یہ پتا چلا کہ مطلق بیان وہ اس میں تراخی ہو سکتی ہے، وہ مؤخر ہو سکتا ہے، مفصول ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے اس میں سے تخصیص کر دی بیان تغییر کی کہ وہ مفصولاً نہیں، وہ اس میں کیا ضروری ہے؟ موصولاً. آیت سے تو کیا پتا چلا تھا کہ مطلق جو بھی بیان ہو وہ مفصول ہو سکتا ہے، مؤخر ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے کس کی تخصیص کر دی ان میں سے؟ ایک بیان تغییر آگے آنے والا ہے اس کی ہم نے تخصیص کر دی، وہ مفصولاً صحیح نہیں،
باقی مفصولان صحیح ہے. تو یہ ہمارے دعوے کی تائید ہے بھائی کہ بیان تفسیر بھی مؤخر ہو سکتا ہے. تو کہتے ہیں لیکن خصصنا عنہ بیان تغییری, لیکن ہم نے اسے تخصیص کر دی بیان تغییر کی, لما سیاتی, اس وجہ سے جو عن قریب آ جائے گی. فبقی بیان التقریر والتفسیر علی حالہ, تو باقی رہا بیان تقریر اور بیان تفسیر اپنے حال پر. یصح موصولا و مفصولا, صحیح ہے وہ موصولا بھی اور مفصولا. آیت سے کیا پتا چلا تھا؟ مطلق بیان مؤخر ہو سکتا ہے, اور اس مطلق میں بیان تفسیر بھی داخل تھا, بیان تقریر بھی داخل تھا, اسی طرح بیان تغییر بھی داخل ہو رہا تھا. بیان تغییر کو تو ہم نے اس کی تخصیص کر دی, لیکن بیان تقریر اور بیان تفسیر اسی طرح اندر اس کے اندر داخل رہے, اور اس سے پتا چلا کہ بیان مؤخر ہو سکتا ہے. تو معلوم ہوا موصولاً بھی صحیح اور مفصولاً بھی صحیح. او بیان تغییر, یا وہ بیان تغییر ہوگا. کا تعلیق بالشرط والاستثناء, بھئی پہلا بیان تھا بیان تقریر, دوسرا بیان تفسیر, تیسرا بیان آ گیا بیان تغییر. کا تعلیق بالشرط والاستثناء, جیسے معلق کرنا شرط کے ساتھ, اور اسی طرح استثناء جو ہے استثناء, یہ مثال ہے بیان تغییر کی. بیان تغییر نام سے ہی واضح ہے, بدلنے والا, جو ماقبل کلام کو کیا کر دیتا ہے, بدل دیتا ہے, اس میں تبدیلی پیدا کر دیتا ہے. مثلا دیکھیے بھائی, ایک شخص ہے وہ اپنی بیوی سے کیا کہتا ہے, انت طالقن, آپ کیا فتویٰ دیں گے, طلاق ہو گئی. لیکن دیکھو اسی کے ساتھ دو لفظ وہ آگے اور ملائے گا, آپ خود ہی مسئلہ بدل دیں گے. اس نے کہا انت طالقن ان دخلت الدار, تجھے طلاق ہے اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی. اب آپ کیا کہیں گے, طلاق ہو گئی یا معلق ہوئی؟ معلق ہوئی. کب واقع ہوگی؟ جب اس گھر میں داخل ہوگی. تو دیکھو یہ ان دخلت الدار, یہ جو شرط مؤخر تھی اس نے ماقبل کے حکم کو بدل دیا. ماقبل انت طالقن, وہ تو چاہتا تھا وہ طلاق فوری واقع ہو فی الحال ہی, لیکن ان دخلت الدار نے کیا کیا, اس کو بدل دیا, کس سے, اور طلاق کو معلق کر دیا. تو یہ ہے بیان تغییر. اور اسی طرح استثناء ہے بھائی, وہ بھی ماقبل کو بدل دیتا ہے ماقبل کو. مثلا میں کہتا ہوں لزید علیہ الف درہم, زید کے مجھ پر 1000 درہم ہیں. اس کلام سے کیا پتا چلا میرے اوپر کتنے واجب ہیں, 1000. لیکن اگر اسی کے ساتھ میں دو لفظ اور جوڑ دوں تو آپ خود کہیں گے کہ معنی میں ماقبل کا معنی بدل گیا بھائی. مثلا میں کہتا ہوں لزید علیہ الف درہم الا مئتن, زید کے مجھ پر 1000 درہم ہیں سوائے 100 کے, یعنی 100 کم 1000 درہم ہیں. تو کیا کہیں گے آپ میرے پر کتنے واجب, 900. تو دیکھو اللہ مئتن, یہ جو استثناء تھا اس نے ماقبل کو بدل دیا. تو معلوم ہوا یہ جو شرط مؤخر ہے اور اسی طرح جو استثناء ہے وہ کیا ہے, بیان تغییر ہیں. کہتے ہیں وہ بیان تغییر ان کا تعلیق بھی شرط والے استثناء, اور بیان یا وہ بیان تغییر ہوگا جیسے تعلیق بھی شرط اور استثناء. فإن شرط المؤخر فی الذکر, اسی کیونکہ وہ شرط جو مؤخر ہو ذکر میں, مثل قولہ, جیسے کسی شخص کے اس قول کی طرح, انت طالق ان دخلت الدار بیان مغیر لما قبلہ, یہ ایسا بیان ہے جو بدلنے والا ہے اپنے سے ماقبل کو, من التنجیز الى التعلیق, تنجیز سے تعلیق کی طرف. تنجیز کا معنی ہے واقع کرنا اور تعلیق کا معنی ہے معلق کرنا. تو یہ اس کے کلام کو بدل دیتا ہے ماقبل کو, یعنی بدل دیتا ہے کس سے, تنجیز یعنی واقع کرنے سے تعلیق یعنی معلق کرنے کی طرف. اذ لو لم یکن قوله ان دخلت الدار یقع الطلاق فی الحال, اسی کیونکہ اگر اس شخص کا قول ان دخلت الدار یہ نہ ہوتا تو یقع الطلاق فی الحال, تو فی الحال ہی طلاق واقع ہو جاتی. وبالاتیان الشرط بعده صار معلقا, اور شرط کے بعد اس کو لانے کی وجہ سے یہ کیا بن گیا, یہ کیا ہو گیا, اس کے بعد شرط لانے کی وجہ سے یہ معلق ہو گیا.
بخلاف شرط المقدم، بخلاف اس شرط کے جو مقدم ہو، فَإِنَّهُ لَيْسَ كَذَلِكَ فِي رَائِنَا، بس بے شک وہ اس طرح نہیں ہے ہماری رائے میں، یعنی وہ بیان تغییر نہیں ہے. شرط اگر مقدم ہو تو وہ بیان تغییر نہیں ہے، شرط کو مقدم کریں اسی پر. اِن دَخَلْتِ الدَّارَ فَأَنْتِ طَالِقٌ، اب تو اِن دَخَلْتِ الدَّار مقدم ہے، اس نے کسی میں تبدیلی پیدا نہیں کی، اس نے تو اول امر سے ہی بتا دیا کہ آگے جو بات آنے والی ہے وہ کیا ہوگی، معلق ہوگی. بھائی صورت سمجھ میں آگئی؟ وہاں قزل استثناء، اور اسی طرح استثناء ہے، فی مثل قولی، ہی کسی شخص کے اس قول کے مثل، لہو علی الف الا مئتن، فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں، الا مئتن مگر 100، یعنی 100 کم 1000 ہیں. تو یہ کسی شخص کا یہ جو قول ہے، غیر وجوب المئتی، اس استثناء نے غیر وجوب المئتی عن ذمتی ہی، اس نے بدل دیا 100 کے وجوب کو اس شخص کے ذمے سے. بھئی اب آپ کتنے کہہ رہے ہیں، کتنے واجب ہوں گے اس شخص پر؟ 900. اور 900 سے 1000 تک یہ والا جو 100 ہے یہ بھی پہلے واجب تھا، لیکن اللہ نے آ کر کیا کیا، اس کے وجوب کو ساقط کر دیا، بدل دیا. یہ معنی ہے غیر وجوب المئتی عن ذمتہ، اس نے 100 کے وجوب کو بدل دیا اس کے ذمے سے. ولو لم یکن قولہ الا مئتن، اگر اس شخص کا قول الا مئتن نہ ہوتا، لکان الواجب علیہ الفن بتمامہ، تو البتہ اس پر پورے 1000 واجب ہوتے. وانما یصح ذلک موصولا فقط، اور یہ بیان تغییر موصولا ہی صحیح ہے، صرف یہ صرف موصولا صحیح ہے، مفصولا صحیح نہیں. بھائی اوپر بتلایا تھا بیان تغییر کو حکم سے نکالا تھا، وہ صرف موصولا صحیح ہے، مفصولا صحیح نہیں. کیوں، وجہ کیا؟ بھائی کہتے ہیں لِأَنَّ الشَّرْطَ وَالْاِسْتِثْنَا كَلَامٌ غَيْرُ مُسْتَقِلٍّ، اس لیے کیونکہ شرط اور استثناء وہ کلام غیر مستقل ہیں. اِن دَخَلْتِ الدَّار، یہ کوئی مستقل کلام ہے؟ جب مستقل کلام نہیں تو اکیلا یہ بعد میں آ جائے، یہ اکیلا بعد میں آ ہی نہیں سکتا کیونکہ یہ مستقل کلام ہی نہیں. اور اسی طرح اِلَّا مِئَتَن، یہ بھی کیا ہے؟ غیر مستقل کلام ہے، تو صرف یہ مؤخر ہو جائے، ایسا نہیں بھائی، کیونکہ یہ پورا کلام ہی نہیں ہے. اگر اکیلا آئے گا تو اس کے معنی کا کبھی پتہ ہی نہیں چلے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی الا مئتن بعد میں کوئی کہے کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا یہ کیا کہنا چاہتا ہے، یا ان دخلتی دار کہے کچھ پتہ نہیں چلے گا کس چیز پہ وہ معلق کر رہا ہے. بھائی تو کہتے ہیں یہ اس لیے کیونکہ شرط اور استثناء وہ ایسا کلام ہے جو مستقل نہیں ہے. لا یفید معنی بدون ما قبلہ، یہ کسی معنی کا فائدہ نہیں دیتے اپنے سے ما قبل کے بغیر. فیجب ان یکون موصولا بہ، پس واجب ہوا کہ یہ اس کے ساتھ ملے ہوئے ہوں. ولئنہ علیہ السلام قال، اور اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہے، من حلف علی یمین ورا غیرها خیرا منها، جس شخص نے قسم اٹھا لی کسی بات پر، ورا غیرها خیرا منها، اور دیکھا اس کے علاوہ کو اس سے بہتر. ایک آدمی نے ایک بات پر قسم اٹھا لی اور بعد میں دیکھا کہ اس کے علاوہ میں بہتری ہے، دوسری بات میں بہتری ہے. فلیکفر عن یمینہ، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بس چاہیے اس کو کہ وہ اپنی قسم کا کفارہ دے دے. ثم لیاتی باللذی ہوا خیر، پھر کر لے وہ کام جو کہ بہتر ہے. جعل مخلص الیمین ہوا الکفارتا، حضور علیہ السلام نے یمین کا سے چھٹکارا صرف کفارے کو قرار دیا. حضور علیہ السلام نے ایک حدیث میں کیا رہا ہے، ایک شخص نے اگر کسی بات پر قسم اٹھا لی اور بعد میں اس کے علاوہ دوسری بات کو بہتر پایا تو کیا کرے، کفارہ دے دے اور پھر اس کام کو کر لے. دیکھو بتلایا یمین سے چھٹکارا صرف کس طرح ہے، کفارہ دے دے، اور کوئی صورت ذکر کی نہیں، صرف یہ ذکر کفارہ دے دے. تو حضور علیہ السلام نے یمین سے چھٹکارا جو ہے وہ صرف کفارے کو قرار دیا. وَلَوْ صَحَّ الْاِسْتِثْنَاءُ مُتَرَاقِيًا لَجَعَلَهُ مَخْلَصًا اَيْذَا، اگر استثناء صحیح ہوتا اس حال میں کہ وہ مؤخر ہو، یعنی مؤخر استثناء بھی اگر صحیح ہوتا، لَجَعَلَهُ مَخْلَصًا اَيْذَا، تو حضور اسے بھی چھٹکارا قرار دیتے، حضور اسے بھی کیا قرار دیتے، چھٹکارا قرار دیتے کہ بعد میں بھائی تم استثناء کر لو،
یا کفارہ دے دو یا بعد میں کیا کر لو استثناء کر لو. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو استثناء کا ذکر نہیں فرمایا، صرف کفارہ دینے کی ایک صورت ذکر فرمائی، معلوم ہوا بعد میں استثناء نہیں ہو سکتا بھائی. تو اگر استثناء تراخی کے ساتھ صحیح ہو تعالی جعلہ مخلصا ایضا، تو حضور علیہ السلام اسے بھی قسم سے چھٹکارا قرار دیتے، بِأَن يَقُولَ بَعِيدِ طور کہ وہ شخص کہہ لے الان اس وقت، کیا کہہ لے ان شاء اللہ تعالی، اگر اللہ نے چاہ. اور آپ جانتے ہیں قسم کے ساتھ انشاءاللہ کہہ دیا جائے وہ قسم معلق کر دی اللہ کی مشیت پر کے، تو یہ قسم ہوئی ہی نہیں بھائی. یا اسی طرح طلاق میں اگر کیا کہہ دے انشاءاللہ، تو وہ بھی طلاق واقع نہیں ہوگی بھائی. تو یہاں اگر قسم سے چھٹکارے کی یہ انشاءاللہ کے ساتھ صورت ہوتی تو حضور علیہ السلام اس کو بھی ذکر فرماتے. معلوم ہو انشاءاللہ ساتھ کہے پھر تو ہو سکتا ہے ایسا کہ موصولاً تو یہ صحیح ہو جائے گا، لیکن مفصولاً یہ صحیح نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آگے اچھی طرح؟ تو بائیں طور ان یقول الان کہ وہ اس وقت کہہ لے انشاءاللہ تعالی، ویبطل الیمین اور باطل کر دے قسم کو. وروی عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، روایت کیا گیا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے کہ انہ یصح مفصولا ایضا، کہ استثناء صحیح ہے مفصولا بھی، مفصولا بھی استثناء صحیح ہے. لما رویا، اس وجہ سے جو روایت کیا گیا یعنی اس حدیث کی وجہ سے جو روایت کی گئی ہے کہ انہو علیہ الصلاۃ والسلام قالا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا لاغزون قریشن، میں ضرور غزہ کروں گا قریش پر یعنی ان پر جہاد کروں گا. ثم قال بعد سنتین، پھر ایک سال کے بعد حضور علیہ السلام نے فرمایا انشاء اللہ تعالی، ایک سال بعد کیا فرمایا میں ضرور جہاد کروں گا قریش پر انشاء اللہ تعالی، اگر اللہ نے چاہا. تو یہ انشاءاللہ ایک سال بعد فرمایا بھائی، معلوم ہوا استثناء تراخی کے ساتھ بھی صحیح ہے. یہ کس کی بات چل رہی ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی. جواب دے رہے ہیں وَهَذَا النَّقْلُ غَيْرُ صَحِحٍ عِنْدَنَا، ہمارے نزدیک یہ نقل صحیح نہیں ہے بھائی، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ نقل صحیح نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ امام غزالی رحمہ اللہ بھی لکھتے ہیں کہ تمام اہل لغت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ استثناء مؤخر صحیح نہیں. اس کو کیا ہونا چاہیے؟ ساتھ ملا ہوا ہونا چاہیے، موصولاً ہونا چاہیے، مفصولاً صحیح نہیں. اور جب تمام کا اس بات پر اتفاق ہے تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا تو مقام بڑا اونچا ہے، وہ بھی یقیناً اسی کے قائل ہوں گے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اس کے قائل نہ ہو. معلوم ہوا یہ جو ان سے نقل ہے یہ صحیح ثابت نہیں ہے بھائی. یا اگر کہتے ہیں اس کو مان بھی لیا جائے تو پھر ان کی مراد یہ ہوگی کہ دل میں اس کی نیت تھی، اس کی بھائی دل میں کیا تھی؟ دل میں تھا، اس نے دل میں تو اس نے استثناء کیا لیکن زبان سے نہ کہا، تو یہ اس کے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا مذہب یہ ہے کہ جو اللہ اور اس کے بیچ کا معاملہ ہو اسے ظاہراً قبول کیا جائے گا، اسے کیا کیا جائے گا؟ ظاہراً قبول کیا جائے گا. تو یہ استثناء جو اس نے کیا تھا دل میں کیا تھا، اب بعد میں تراخی کے ساتھ وہ زبان سے بھی کہتا ہے، تو یہ اس کے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے، ہمارا تو اس سے تعلق، دوسروں کا تعلق نہیں. تو لہذا اس کے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے، تو ظاہر کے اعتبار سے بعد میں وہ ظاہر کرے تو اس کو کیا کیا جائے گا؟ اس کو قبول کر لیا جائے گا بھائی، مان لیا کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ورنہ ویسے ہی وہ دل میں بھی نہ ہو اور پھر تراخی کے ساتھ ہو، یہ ان کا مذہب ہو ہی نہیں سکتا بھائی. چنانچہ یہی شارح بھی فرما رہے ہیں کہ ھذا النقل غیر صحیح عندنا، ہمارے نزدیک یہ جو نقل ہے یعنی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا جو مذہب، یہ جو نقل کیا گیا ہے یہ صحیح نہیں بھائی.
وروی اور روایت کیا گیا ہے کہ انہ قال ابو جعفر ابن منصور الدوانقی الذي كان من الخلفاء العباسية لابی حنیفة رحمه الله تعالى رحمة واسعة. اور روایت کیا گیا ہے کہ ابو جعفر ابن منصور دوانقی الذي كان من الخلفاء العباسية جو خلفاء عباسیہ میں سے تھا انہوں نے کہا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے بھئی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا مذہب کیا ذکر ہوا کہ ان کے نزدیک استثناء مفصولاً بھی صحیح ہے جبکہ احناف کا مذہب اوپر متن میں بیان ہوا کہ موصولاً تو استثناء صحیح ہے مفصولاً صحیح نہیں تو یہ انہی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ انہی کے خاندان کا ایک خلیفہ بعد میں عباسی خلیفہ تھا ابو جعفر امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے زمانے میں یہ خلیفہ تھا تو اس نے امام اس کو کسی نے بتلایا کہ امام صاحب اس طرح کہتے ہیں آپ کے دادا نے تو فرمایا تھا کہ استثناء مفصولاً بھی صحیح ہے اور یہ جو آج کا فقیہ ہے دیکھو آپ کے دادا کی مخالفت کر رہا ہے بھائی تو خلیفہ نے طلب کر لیا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو اور کہا کہ آپ نے میرے دادا کی مخالفت کیوں کی ہے اس مسئلے کے اندر تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے جواب میں فرمایا کہ اے خلیفہ اگر بات ایسی ہی ہو کہ استثناء مفصولاً بھی صحیح ہو جائے پھر تو لوگ ظاہر میں آپ آ کر آپ کی بیعت کر لیں گے کہ ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں آپ کے لیے جان بھی دیں گے مال بھی دیں گے آپ ہر مسئلے میں آپ کا ساتھ دیں گے بیعت کرتے ہیں نا خلیفہ کی باقاعدہ سارے بڑے جمع ہو کر تو اس وقت تو وہ آپ کی بیعت کر لیں گے اور گھر جا کر کہہ دیں گے انشاءاللہ وہ ساری بیعت تو ختم ہو گئی ہم یہ سب کچھ آپ کے لیے کریں گے اگر اللہ نے چاہا صورت سمجھ میں آ گئی تو وہ ساری بیعت ختم کر دیں گے گھر جا کر تو خلیفہ ان امام صاحب کا یہ جواب سن کر حیران رہ گیا اور خاموش ہو گیا بھائی اور پھر انہیں کچھ نہیں کہا بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو اس خلیفہ نے کہا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ سے لما خالفت جدی آپ نے کیوں مخالفت کی ہے میرے دادا کی فی عدم صحت الاستثناء متراخیاً استثناء متراخی کے صحیح نہ ہونے میں استثناء متراخی کے صحیح نہ ہونے میں آپ نے میرے دادا کی مخالفت کیوں کی ہے فقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فرمایا لو صح ذلک اگر یہ صحیح ہو بارک اللہ فی بیعتی کا تو اللہ برکت دے آپ کی بیعت میں بڑے لوگ تھے مولانا میں نے تو آپ کو تفصیل بتلائی دیکھو انہوں نے مختصر اشارہ کیا بھائی مختصر اشارہ کیا اور وہ خلیفہ بھی سمجھ گیا بھائی بڑے لوگ تھے تو مختصر بات کرتے تھے جو جامع مانع ہوتی تھی اور تو صرف اتنا کہا لو صح ذلک اگر یہ صحیح ہو جائے بارک اللہ فی بیعتی کا تو اللہ آپ کی بیعت میں برکت ڈالے یعنی پھر تو سب بیعتیں آگے آپ خود شارح تفصیل کر رہے ہیں ایقول الناس الان انشاءاللہ تعالی تو لوگ اب اس وقت کہہ دیں گے انشاءاللہ تعالی فتنتقض بیعتک تو آپ کی بیعت ٹوٹ جائے گی فتحیر الدوانقی وسکت تو دوانقی حیران رہ گیا اور خاموش ہو گیا واختلف فی خصوص العموم اور اختلاف کیا گیا ہے عموم کے خصوص میں فعندنا لا يقع متراخيا وعند الشافعي رحمه الله تعالى يجوز ذلك بس ہمارے نزدیک وہ متراخی واقع نہیں ہو سکتا جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ جائز ہے بھائی دیکھیے ایک عام آیا عام بھائی عام آپ جانتے ہیں دو قسم پر ہے ایک عام مخصوص البعض اور ایک عام غیر مخصوص البعض عام غیر مخصوص البعض یعنی جس سے کسی فرد کی تخصیص نہ کی گئی ہو حکم سے کسی کو نہ نکالا گیا ہو ہمارے نزدیک وہ قطعی ہے خاص کی طرح کس کی طرح خاص کی طرح وہ قطعی ہے ہاں البتہ جب اس سے بعض افراد کی تخصیص کر لی جائے تو پھر یہ ظنی بن جاتا ہے کیا بن جاتا ہے ظنی بن جاتا ہے
کس طرح ظنی بنتا ہے یہ بات پہلے بھی بیان ہو چکی، ایک مرتبہ پھر سمجھ لیں۔ بھئی دیکھیے، مثلا میں کہتا ہوں درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے، درجہ رابعہ والوں کو انعام دیا جائے، تو اب یہاں عام آیا بھائی، درجہ رابعہ والے ایک فرد ہے یا بہت سے افراد ہیں؟ بہت سے افراد، اور عام میں بھی کیا ہوتے ہیں، اب وہ افراد کو شامل ہوتا ہے، تو یہ عام آیا۔ اور کیا میں نے کسی کو اس حکم سے نکالا ہے کہ اس کو انعام نہیں دینا؟ تو یہ عام غیر مخصوص البعض ہوا بھائی، اس سے پتا چلا سب کو دینا ہے۔ کیا پتا چلا؟ سب کو دینا ہے۔ تو یہ قطعی ہے بھائی، کہ قطعی طور پر پتا ہے کہ جس کو بھی دے رہے ہیں اس کو دینا ہی ہے، قطعی ہے، ہر فرد کے بارے میں یہی حکم ہے۔ اور ایک یہ کہ بعض افراد کی تخصیص کر دوں میں بھائی، مثلا میں کہتا ہوں کہ درجہ رابعہ والوں کو انعام دینا ہے لیکن زید عمر بکر کو نہیں دینا، مثلا وہ بھی درجہ رابعہ میں پڑھتے ہیں، تو اب میں نے تین افراد کی تخصیص کر دی۔ جب تین افراد کی تخصیص کی تو یقین، تو باقیوں کو تو انعام دینا ہے، ان تین کو اس حکم سے نکال دیا کہ ان کو حکم، ان کو انعام نہیں دینا، تو یہ عام مخصوص البعض ہوا، اور یہ اب ظنی بن گیا، قطعی نہ رہا۔ اب باقی سب کو انعام دیں گے تو صحیح، لیکن ہر ایک کو انعام ان میں سے دیا جائے یہ قطعی نہ رہا، کیونکہ جب تین افراد کی تفتیش کی گئی تو کوئی وجہ ہوگی جس کی وجہ سے ان کو نکالا گیا، کوئی علت ہوگی، تو ان میں وہ علت ہی اس سے ان کو اس حکم سے نکال دیا گیا۔ اب احتمال ہے جس فرد کو بھی، باقی افراد جتنے بھی ہیں ان کو انعام دینا ہے، لیکن ہر فرد میں احتمال ہے، ہو سکتا ہے اس میں بھی وہ علت ہو، اور اگر اس میں وہ علت ملتی ہے، دلیل قائم ہو جاتی ہے، تو اس کو بھی کیا کر دیں گے، حکم سے نکال۔ تو باقیوں کو انعام ملے گا تو صحیح، لیکن ان میں سے ان کو اب انعام کا ملنا قطعی نہ رہا، ہر ایک میں احتمال ہے شاید اس میں بھی یہ وہ علت ہو، تو اس کو بھی کیا کرنا پڑے گا، حکم سے نکالنا پڑے۔ پہلے تخصیص جب نہیں تھی تو سب کے بارے میں قطعی تھا ہر ایک کو انعام ملنا ہے، لیکن جب بعض افراد کی تخصیص ہو گئی تو اب قطعی نہ رہا عام، بلکہ کیا بن گیا، ظنی۔ تو ہمارے نزدیک عام غیر مخصوص البعض وہ قطعی ہوتا ہے، اور عام مخصوص البعض وہ ظنی، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، یاد رکھیے، عام چاہے مخصوص البعض ہو چاہے غیر مخصوص البعض ہو، دونوں ظنی ہوتے ہیں بھائی، دونوں کیا ہیں، ظنی ہیں۔ اب یہ بات بھی یاد رکھیے، جب عام سے کچھ افراد کو نکال لیا گیا ہو، کچھ افراد کو، تو یہ کون سا عام ہوا، مخصوص البعض، تو اس میں تراخی کے ساتھ اور تخصیص بھی جائز ہے، اور افراد کو بھی نکالا جا سکتا ہے تراخی کے ساتھ، کس کے ساتھ، تراخی کے ساتھ نکالا جا سکتا ہے۔ لیکن ایک عام آیا جس میں اولاً تخصیص نہ تھی، بعد میں اب تراخی کے ساتھ اس سے تخصیص جائز ہے یا جائز نہیں، اس میں ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے۔ اگر عام کے ساتھ ہی تخصیص تھی پھر تو بالاتفاق ہمارے نزدیک بھی تراخی کے ساتھ اوروں کی بھی تخصیص جائز ہے، اوروں کو بھی اس حکم سے نکالا جا سکتا ہے جب شروع میں کچھ کو نکالا گیا تھا۔ لیکن ایک عام آیا شروع میں اس سے کچھ، کسی بھی فرد کو نہیں نکالا گیا تھا اس حکم سے، تو اس صورت میں تراخی کے ساتھ اب کسی کی تخصیص کی جا سکتی ہے یا تخصیص نہیں کی جا سکتی؟ ہمارے نزدیک اب تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اب بھی تراخی کے ساتھ تخصیص جائز ہے۔ اختلاف کا محل سمجھ میں آیا، کون سے عام میں اختلاف ہے، جس میں ابتداءً تخصیص نہ ہو گئی۔ وجہ کیا، وجہ اس کی یہ کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عام، یہ کون سا عام ہے، غیر مخصوص البعض، اور ان کے نزدیک غیر مخصوص البعض بھی کیا ہے، ظنی ہے۔ کیا ہے، ظنی ہے، کس بعض افراد کو اگر نکالا گیا ہو تو وہ بھی کیا ہوتا ہے، ظنی۔ تو یہ عام غیر مخصوص البعض اس وقت ظنی ہے، اگر بعد میں کچھ افراد کو نکال لیا جائے تو بھی یہ ظنی ہی رہے گا، کوئی فرق نہیں پڑا، پہلے بھی ظنی تھا بعد میں بھی ظنی۔ تو یہ جو بعد میں کچھ افراد کو نکالا گیا یہ بیان تقریر ہے، یہ کیا ہے،
بیان تقریر وہی ہے نا جو پہلے ہی معنی کو پکا کرے، تو اس میں بھی یہ پہلے بھی ظنی تھا، بعد میں بھی کیا ہے ظنی ہی اسی معنی کو پکا کر رہا ہے، تو یہ ان کے نزدیک یہ کیا ہوگا بیان تقریر ہے، اور بیان تقریر تو آپ پڑھ چکے مفصولاً بھی صحیح اور موصولاً بھی صحیح، جبکہ ہمارے نزدیک بھائی عام غیر مخصوص الباب وہ تو قطعی ہے، اگر بعد میں اس سے کچھ افراد کو تراخی کے ساتھ نکالا جائے تو یہ کیا بن جائے گا ظنی بن جائے گا، تو یہ بیان تقریر ہوا یا بیان تغییر ہوا، یہ ہمارے نزدیک بیان تغییر ہوا، اور بیان تغییر تو آپ پڑھ چکے ہیں موصولاً صحیح ہے مفصولاً صحیح نہیں، تو ان کے نزدیک چونکہ یہ بیان تقریر ہے اس لیے مفصولاً بھی صحیح، اور ہمارے نزدیک چونکہ یہ بیان تغییر ہے اس لیے مفصولاً صحیح نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی تو کہتے ہیں وقت لفا فی خصوص العمومی، اور اختلاف کیا گیا ہے عموم کے خصوص میں، فائندانا لا یقع متراخیا، تو ہمارے نزدیک واقع نہیں ہو سکتا عموم کا خصوص تراخی کے ساتھ، وائندہ شافی رحم اللہ یجوز ذلک، اور امام شافی رحم اللہ کے نزدیک یہ جائز ہے، ھذا الاختلاف فی تخصیص یکون ابتداء، یہ اختلاف ہے اس تخصیص کے اندر جو ابتداء ہو، یعنی اس سے پہلے کوئی تخصیص نہیں ہوئی تھی اب ہو رہی ہے تخصیص، وأما إذا خص العام مرة بالموصول، باقی جب تخصیص کر لی گئی ہو عام کی مرة ایک مرتبہ بالموصول، کس کے ساتھ موصول کے ساتھ یعنی ملا کر، فإنه يجوز أن يخص مرة ثانية بالمتراخي اتفاقا، بس جائز ہے کہ اس کی تخصیص دوسری مرتبہ کی جائے تراخی کے ساتھ بالاتفاق، جس میں پہلے تخصیص ہو چکی تھی اس میں تو تخصیص تراخی کے ساتھ بالاتفاق جائز ہے، وہ ہوا مبنی علی ان تخصیص العام عندنا بیان تغییر، اور اس کی بنیاد اس بات پر ہے کہ عام کی تخصیص، اس عام کی تخصیص ہمارے نزدیک یہ بیان تغییر ہے، فلا جرم یتقید بشرط الوصل، تو فلا جرم کا معنی یقیناً، فلا جرم یتقید بشرط الوصل، پس یقیناً یہ مقید ہوگا وصل کی شرط کے ساتھ، وعندہ بیان تقریر، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ بیان تقریر ہے، فیصح موصولا ومفصولا، تو وہ موصولا بھی صحیح ہے یہ اور مفصولا بھی، وہذا معنی ما قال، معنی پڑھیں بھائی، وہذا معنی ما قال، اور یہی مراد ہے جو مصنف نے فرمایا، یہ جو ہم نے تقریر کی یہی مراد ہے جو مصنف نے آگے فرمایا اس سے، وہذا بنا علی ان العموم مثل خصوصی، اور یہ اس بنا پر ہے کہ عموم جو ہے وہ خصوص کی طرح ہے، عندنا ہمارے نزدیک، عموم کس کی طرح ہے یعنی عام غیر مخصوص کس کی طرح ہے، خاص کی طرح ہے، عندنا ہمارے نزدیک، فی ایجاب الحکم قطعا، یعنی حکم کے قطعی طور پر واجب کرنے میں، کہ دونوں قطعی ہیں، وبعد الخصوص لا يبقى القطع، اور خصوص کے بعد وہ قطعی ہونا باقی نہیں رہے گا، وہ قطعی نہ رہے گا، فکان تغییرا، تو یہ تغییر ہوگی، ایکان تخصیص بیان تغییر، بیان تغییر، تو یہ تخصیص بیان تغییر ہوگی، من القطع الى الاحتمال، قطعی ہونے سے احتمال محتمل ہونے کی طرف، فیتقید بشرط الوصل، پس یہ مقید ہوگی وصل کی شرط کے ساتھ ہمارے نزدیک، وعندہ لیس بتغییر بل ہوا تقریر، اور ان کے نزدیک یہ تغییر نہیں ہے بلکہ وہ تقریر یعنی بیان تقریر ہے، لظنیت التی کانت لہ قبل التخصیص، بوجہ ظنی اس ظنیت کے جو اس کے لیے تخصیص سے پہلے تھی، یعنی وہ عام غیر مخصوص ان کے نزدیک پہلے سے ہی کیا تھا ظنی تھا، فیصح موصولا ومفصولا، تو یہ تخصیص صحیح ہے موصولا بھی اور مفصولا بھی، ولما تقرر عندنا ان تخصیص العام لا يصح متراخيا، اور جب یہ بات ہمارے نزدیک ثابت ہوئی ہے بھائی کہ عام کی تخصیص وہ تراخی کے ساتھ صحیح نہیں، ورد علینا ثلاثه اسئله، تو وارد ہوتے ہیں ہم پر تین سوالات، تین اعتراضات ہم پر وارد ہوتے ہیں کہ اے احناف آپ نے کیا کہا کہ وہ عام جو غیر مخصوص ہو اس سے تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں، موصولاً تو صحیح ہے مفصولاً صحیح نہیں، تو آپ پر یہ اعتراضات ہوتے ہیں، تین اعتراضات پھر ہوتے ہیں وہ ذکر کر رہے ہیں، الاول پہلا یہ
کہ ان اللہ تعالی امر اولا بنی اسرائیل ببقرۃ عامۃ حین طلبوا ان یعلموا قاتل اخیہم. بھئی بنی اسرائیل کے اندر ایک شخص کو کسی نے قتل کر دیا، قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم یوں کرو، ایک گائے کو ذبح کرو اور اس کے جسم کا کوئی حصہ، کوئی ٹکڑا اس گائے کا اس مقتول کے بدن کے ساتھ لگاؤ گے تو وہ بول پڑے گا اور اپنے قاتل کا نام بتا دے گا، قاتل کا نام بتا دے گا. تو وہ کہنے لگے کہ آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، یہ کیسی بات؟ فرمایا کہ میں پیغمبر کیسے مذاق کر سکتا ہے کسی کے ساتھ، یہ وحی کے ذریعے بتلایا گیا، ان کو بتلایا گیا تھا. چنانچہ وہ اب دیکھ رہے ہیں کہ کیا کریں، گائے ذبح کریں اور اس کا ٹکڑا لے کر آئیں، لیکن وہ ہیلے بہانے کرنے لگے. بھائی کچھ دیر کے بعد پھر آئے کہ آپ بیان کیجئے کس قسم کی گائے ہو، ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا کس قسم کی گائے ہونی چاہیے. تو بتلایا گیا کہ نہ بہت تھوڑی عمر والی ہو نہ زیادہ عمر والی ہو. پھر ہیلے بہانے پھر آگئے کچھ دیر بعد کہ ہمیں پتہ نہیں چل رہا اس کا رنگ کس طرح ہونا چاہیے، ہمیں وہ بتائیے. تو بتلایا گیا کہ اس کا رنگ زرد ہونا چاہیے، خوبصورت لگے جو دیکھنے میں، گہرا زرد. پھر وہ آئے کچھ دیر بعد کہ ابھی تک ہم پر مشتبہ ہے کس قسم کی بقرہ ہونی چاہیے، آپ ہمیں اس کے کچھ اور صفات بیان کریں. تو پھر بتلایا گیا کہ وہ گائے جو ہے وہ عیب وغیرہ، کوئی داغ وغیرہ اس پر نہ ہو، کوئی عیب نہ ہو اس کے اندر، نہ اس کے ذریعے کھیتوں میں ہل چلایا جاتا ہو اور نہ اس کے ذریعے پانی وغیرہ لگایا جاتا ہو، یعنی خوب صاف ستھرا جانور ہو. بھائی اب کہنے لگے اب ہمیں سمجھ آ گئی. چنانچہ تلاش کرتے کرتے ایک شخص کے پاس وہ گائے ملی، بھائی اس جیسی گائے، اور وہ شخص اپنی والدہ کی بڑی خدمت کیا کرتا تھا. اب یہ گائے لینے آئے تو اس نے دینے سے انکار کر دیا. بھائی بڑی محنت سماجت کے بعد وہ اس بات سے تیار ہوا کہ گائے میں دوں گا لیکن اس کی قیمت یہ ہوگی کہ اس کو ذبح کرنے کے بعد اس کی کھال میں سونا بھر کر مجھے دو گے، اس کی کھال میں مجھے سونا بھر کر دو گے. چنانچہ پھر انہوں نے ایسا ہی کیا. بھائی وہ گائے کو ذبح کیا، ٹکڑا مقتول کے ساتھ لگایا تو اس نے اپنے قاتل کا نام بتا دیا، اور پھر وہ کھال بھر کر سونے سے وہ اس شخص کے حوالے کی، پورے قبیلے سے جمع کیا. تو کہتے ہیں اس قدر سونا جو سارا مال ان کے ہاتھ سے نکل گیا. چنانچہ اس کے بعد بڑے عرصے تک یہ بنی اسرائیل والے بڑی تکلیف میں رہے، بھائی مال سارا ختم ہوا ان کا. علماء لکھتے ہیں کہ دیکھا یہ ہیلے بہانے کر رہے تھے، اگر یہ اولاً جب اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ گائے ذبح کر کے اس کا کوئی ٹکڑا اس مقتول کے ساتھ لگا دو، یہ کوئی بھی گائے ذبح کر کے لگا دیتے تو وہ بتلا دیتا. بھائی تو صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ ہیلے بہانے کرتے رہے، بار بار پوچھتے رہے، اور ادھر پھر اللہ کی طرف سے بھی خیودات بڑھتی رہی. بھائی تو اب اس کے بارے میں یہ ایک اعتراض ذکر کریں گے. بھائی تو کہتے ہیں اللہ امر اولا بنی اسرائیل ببقرۃ عامۃ، کہ اللہ تعالی نے حکم دیا پہلے بنی اسرائیل کو عام بقرے کا، حین طلبوا، جس وقت انہوں نے طلب کیا کہ یعلموا قاتل اخیہم، کہ وہ جان لیں اپنے بھائی کے قاتل کو. فقال، تو فرمایا ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، کہ بے شک اللہ حکم کرتے ہیں تمہیں کہ تم ایک گائے ذبح کرو. ثم لما حاولوا ان يعلموا انها بأي كمية وكيفية، جب انہوں نے ارادہ کیا کہ وہ جان لے کہ وہ گائے کس کمیت، کس کمیت اور کیفیت کی ہو، کمیت مقدار کو کہتے ہیں بھائی، یعنی کتنی عمر اور کس کیفیت وغیرہ، کس قسم کی ہو.
ولونی اور کس رنگ کی ہو، تو بینہ اللہ تعالی بالتفصیلی، تو بیان کیا اس کو اللہ تعالی نے تفصیل کے ساتھ، علامہ نطق به تنزیل، بنا بر اس کے جو بیان کرتا ہے قرآن، بھائی نطق به جس کا نطق کرتا ہے، جس پر بولتا ہے بیان کرتا ہے قرآن، التنزیل قرآن بھائی المنزل. فقد خص العام هاهنا، پس تحقیق عام کو خاص کیا گیا یہاں پر، وهو البقرة متراخيا، اور وہ عام کیا ہے؟ بقرہ ہے، اس کو اس کی تخصیص کی گئی، متراخيا کس کے ساتھ؟ اس حال میں کہ وہ متراخی تھی، یعنی تراخی کے ساتھ اس کی تخصیص کی گئی. تو اے احناف، آپ نے تو کہا تھا کہ عام غیر مخصوص جو ہو اس میں تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں، حالانکہ یہاں یہ بقرہ عام تھا، یہ ہر بقرہ کو، ہر قسم کی بقرہ کو شامل تھا، پھر تراخی کے ساتھ اس کی کیا کی گئی؟ تخصیص. قیودات آ رہی ہیں بھائی، تخصیص ہوتی جا رہی ہے، اس طرح کی بھی نہ ہو، اس طرح کی بھی نہ ہو، اس قسم کی ہو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ فاشار الى جوابه، پس اشارہ کیا مصنف نے اس کے جواب کی طرف، بقول ہی اپنے اس قول کے ساتھ، وبیان بقرتی بنی اسرائیل من قبیل تقیید المطلق لا من قبیل تخصیص العام، اور یہ جو بنی اسرائیل کی بقرہ کا بیان ہے، یہ مطلق کو مقید کرنے کی قبیل سے ہے، عام کی تخصیص کی قبیل سے نہیں. جواب دے رہے ہیں کہ یہاں عام ہے ہی نہیں، عام کہاں سے ہے یہاں پر؟ بقرہ آیا، بقرہ اور نکرہ ہے اور ضابطہ ہے. نکرہ سیاق اس بات میں خصوص کا فائدہ دیتا ہے، اور نکرہ سیاق نفی میں عموم کا فائدہ دیتا ہے بھائی. نکرہ ضابطہ کیا ہے؟ نکرہ سیاق اس بات میں خصوص کا فائدہ دیتا ہے. میں نے آپ سے کہا جاءنی رجلن، رجلن نکرہ آیا، اور پیچھے کہیں نفی ہے نہیں، تو یہ سیاق اس بات میں آیا، اور نکرہ سیاق اس بات میں خصوص کا فائدہ دیتا ہے، تو اس کا کیا ترجمہ کریں گے؟ میرے پاس ایک مرد آیا، ایک کے ساتھ ترجمہ کریں گے، میرے پاس ایک مرد آیا. دیکھو خصوص ہے، عموم نہیں ہے، عموم میں تو کیا ہوتا ہے؟ افراد. تو میرے پاس ایک مرد آیا، دیکھو نکرہ سیاق اس بات میں آیا. اور اگر یہی نکرہ سیاق نفی میں آ جائے، اسی پر ما داخل کر دیں، ما جاءنی رجلن، اب کیا ترجمہ کریں گے؟ میرے پاس کوئی مرد نہیں آیا. دیکھو سب مردوں کے آنے کی نفی ہو گئی، تو دیکھو نکرہ سیاق نفی میں عموم کا فائدہ دیتا ہے. اور قرآن میں جو بقرہ آیا، ان تذبحوا بقرۃ، یہ کس میں ہے؟ سیاق اس بات میں. جب سیاق اس بات میں ہے تو یہ اس میں عموم ہے ہی نہیں، عموم ہوتا تو پھر آپ کہتے کہ آگے چل کر اس کی تخصیص ہوئی بھائی، لہذا یہاں تخصیص ہے ہی نہیں کیونکہ عام نہیں، عام ہوتا تو تخصیص ہوتی، عام ہے ہی نہیں، یہاں تو کیا ہے؟ خاص ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تخصیص العام کی قبیل سے ہے ہی نہیں، بلکہ یہ تقیید المطلق کی قبیل سے ہے. بقرہ پہلے مطلق تھا، پھر آگے اس کو مقید کیا گیا بھائی، مقید کیا گیا، یعنی پہلے بقرہ مطلق تھا پھر مقید کیا گیا، یعنی وصف اطلاق کو منسوخ کر دیا گیا. کیا کر دیا گیا؟ وصف اطلاق کو منسوخ کر دیا گیا. تو یہ تخصیص ہے ہی نہیں، بلکہ یہ تو نسخ ہے. دراصل وصف اطلاق کو کیا کیا جا رہا ہے؟ منسوخ. تو یہ نسخ ہے، اور نسخ تو ہوتا ہی تراخی کے ساتھ ہے. ایک حکم نازل ہوتا ہے، کچھ عرصے تک وہ رہتا ہے، پھر اس کو کیا کیا جاتا ہے؟ منسوخ. تو دیکھو نسخ تراخی کے ساتھ ہی آتا ہے، یہ تو نہیں کہ ایک حکم آتا ہے اور ساتھ ہی اس کا نسخ بھی آ جائے، ایسا تو نہیں ہوتا. تو نسخ تو ہوتا ہی تراخی کے ساتھ ہے، تو یہاں بھی کیا ہے؟ نسخ ہے، تخصیص ہے ہی نہیں یہاں پر.
یہ معنی ہے. وہ بیان بقرۃ بنی اسرائیل من قبیل تقیید المطلق لا من قبیل تخصیص العام, اور بنی اسرائیل کی بقرہ کا بیان جو ہے وہ مطلق و مقید کرنے کی قبیل سے ہے, نہ کہ عام کی تخصیص کرنے کی قبیل سے. لأن قوله بقرۃ نکرۃ فی موضع الاثبات, اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا قول بقرہ جو ہے یہ نکرہ ہے, موضع اثبات میں ہے. وہ ہوا خاصۃ, اور وہ خاص ہے. وضعت لفرد واحد, جس کو وضع کیا گیا ہے ایک فرد کے لیے. لیکنها مطلقۃ بحسب الاوصاف, لیکن یہ بقرہ مطلق ہے اوصاف کے اعتبار سے. فکان نسخا, تو یہ نسخ ہے بھائی. فلذلک صح متراخیا, اسی وجہ سے یہ متراخی بھی صحیح ہے یہ نسخ. لأن النسخ لا يكون الا متراخیا, اسی کیونکہ نسخ نہیں ہوتا مگر متراخی ہی. الثانی النقد, یہ دوسرا اعتراض بھائی. الثانی ان قوله تعالی خطابا لنوح علیہ الصلاۃ والسلام, کہ اللہ تعالی کا قول خطاب فرماتے ہوئے نوح علیہ السلام سے. فاسلک فیہا, پس آپ داخل کیجئے اس کشتی میں. من کل, ہر ایک میں سے. زوجینی, زوجینی کیا معنی؟ زوجینی جوڑے میں سے ہر نر و مادہ کو زوج کہا جاتا ہے. تو زوجین کا معنی نر و مادہ. نر و مادہ مل کر کتنے ہو گئے؟ ہر ایک زوج ہے تو کیا بن گئے؟ زوجین. تو آپ لیجئے من کل, ہر ایک میں سے, یعنی ہر قسم کے حیوانات میں سے آپ لیجئے. زوجین دو, یعنی کہ نر اور مادہ. اثنین اسی کی تاکید ہے بھائی. تو آپ داخل کیجئے کشتی کے اندر ہر قسم کے حیوانات میں سے نر و مادہ. وَأَهْلَكَ, اور اپنے گھر والوں کو. ہم معنی بیان کر رہے ہیں اسی آیت کا. آیت میں کیسا فَسْلُكْ, شارح کیا بتلا رہے ہیں؟ اَدْخِلْ, تو فَسْلُكْ کا معنی داخل کیجئے. اے اَدْخِلْ فِي السَّفِينَةِ, داخل کیجئے آپ کشتی میں. مِنْ كُلِّ جِنْسٍ مِنَ الْحَيَوَانِ, ہر جنس میں سے حیوان کی. زَوْجَيْنِ دو, نر و مادہ اثنین دو. ذکر و انسا بتلایا, کیا مراد ہے؟ مذکر اور مؤنث. و ادخل اہلاکا, اور داخل کیجیے اپنے گھر والوں کو. ایزا, ان کو بھی. فی ہا, اس کشتی میں. فل اہل و عام, پس اہل کا لفظ عام ہے. متناول لکل اولادہ, جو شامل ہے ان کی, نوح علیہ السلام کی ساری اولاد کو. وادخل اہلا کا, کیا کیجیے اپنے گھر والوں کو بھی کشتی میں داخل کیجیے. سارے گھر والے, ساری اولاد اس میں داخل. ثم خص منہ کنعان بن نوح, اور پھر اس سے تخصیص کی گئی کنعان ابن نوح کی. بقولہ, اللہ کے اس قول کے ساتھ. انہ لیس من اہلکا, کہ وہ آپ کے اہل میں سے نہیں ہے. فقد خص العام متراخیا ہاہنا, پس یہاں تخصیص کی گئی عام کی متراخی کے ساتھ. فاجاب بقوله, تو جواب دیا مصنف نے اس کا اپنے اس قول کے ساتھ. اعتراض سمجھ میں آ گیا؟ کیا احناف, آپ نے تو کیا کہا تھا کہ عام کی تخصیص تراخی کے ساتھ جائز نہیں, حالانکہ یہاں پر عام کی تخصیص کس طریقے پر ہے؟ تراخی کے ساتھ. تو جواب دے رہے ہیں, والاہل لم يتناول الابن, کہ اہل جو ہے کا لفظ جو ہے یہ شامل نہیں ہے ابن کو. لان اہل النبی من کان تابعه فی الدین, اس لیے کیونکہ نبی کے اہل وہ ہیں جو اس کے تابع ہوں دین میں. آگے کیا ہے؟ والتفاوتی, جی کیا ہے آپ کی کتابوں میں لفظ تفاوت؟ تفاوت لفظ تو بنتا ہی نہیں بھائی. یہاں تفاوت کا معنی تو فرق کے ہوتے ہیں, اور وہ بھی لمبی تا کے ساتھ ہوتا ہے, بولتا نہیں بھائی. تو یہ لفظ بھائی یہ کچھ کتابت کی غلطی ہے, کوئی اور لفظ ہوگا. میں نے غور کیا لیکن ذہن میں کوئی ایسا خاص جو لفظ نہیں ہے, یا کیا ہو سکتا ہے یہ بھائی. بہرحال تفاوت لفظ نہیں ہے, یہ تو طے ہے بھائی. تو کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اہل نبی وہ ہیں جو اس پیغمبر کے تابع ہوں دین کے اندر. لا من کان ذا نسب منہ, نہ کہ وہ جو کہ اسے نسب والے ہیں. فلم یکن لابن الکافر اہلا لہ, تو وہ کافر بیٹا حضرت نوح علیہ السلام کا اہل تھا ہی نہیں, ان کے گھر والوں میں سے تھا ہی نہیں. جواب سمجھ میں آیا بھائی کہ یہاں تخصیص ہے ہی نہیں, کیونکہ یہ تو داخل ہی نہیں تھا. لا انہ خص بقولہ تعالی, نہ یہ کہ اس کے
تخصیص کی گئی ہے اللہ تعالیٰ کے قول انہ لیس من اہلکا کے ذریعے حتی یکون تخصیص العام متراخیا، یہاں تک کہ عام کی تخصیص متراخی ہو جائے. ولیکن یرید علیہ انہ تعالی استثنى ابنہ اولا بقولہ واہلک الا من سبق علیہ القول. بھئی احناف پر اعتراض یہ ہوا کہ اے احناف آپ نے یہ کہا کہ عام غیر مخصوص البعض جو ہے اس سے تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں ہے. بھئی اس سے تراخی کے ساتھ اگر ایک مرتبہ تخصیص ہو چکی ہو پھر تو تخصیص تراخی کے ساتھ بھی جائز ہے، لیکن اگر ایک مرتبہ بھی تخصیص نہ ہوئی ہو تو پھر بعد میں بھی تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں. اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ جو اللہ نے فرمایا ہے حضرت نوح علیہ السلام کو خطاب فرماتے ہوئے فَسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلِّنْ زَوْجَيْنِ اِسْنَيْنِ وَأَحْلَكَ، تو یہاں پر دیکھیے یہاں اہل کا ذکر ہوا اور اس میں حضرت نوح علیہ السلام کے گھر والے ان کی تمام اولاد داخل ہے، اور پھر بعد میں اس کے بیٹے کا کیا کیا گیا اس کی تخصیص کی گئی. بھائی اس کی تخصیص بھائی معلوم ہوا کہ عام غیر مخصوص البعض سے بھی تراخی کے ساتھ تخصیص جائز ہے. بھائی جائز ہے. تو جواب دیا مصنف نے کہ اہل جو ہے وہ بیٹے کو شامل ہی نہیں ہے. بھائی آپ نے کہا اہل میں بیٹے داخل تھے پھر ایک بیٹے کے بعد میں تخصیص کر لی گئی، جواب دیا کہ اہل کے اندر بیٹے داخل ہی نہیں ہیں، کیونکہ نبی کے اہل وہ ہوتے ہیں جو نبی کا اتباع کرتے ہیں، اس کے دین پر ہوتے ہیں، اس کے راستے پر ہوتے ہیں، تو لہذا وہ داخل ہی نہیں تھا تو تخصیص کہاں سے. بھائی داخل ہوتا تو پھر آپ کہتے تخصیص ہوئی. ولیکن یرید علیہ، لیکن اس پر یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ انہ تعالی استثنى ابنہ اولا، کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کا پہلے استثناء فرمایا بقولہ اپنے اس قول کے ساتھ واہلک الا من سبق علیہ القول، اپنے گھر والوں کو بھی کشتی میں داخل کیجئے، الا من سبق علیہ القول مگر جس پر پہلے ہو چکا ہے قول، جس پر ہمارا قول، جس پر پہلے فیصلہ ہو چکا ہے، جس کے بارے میں پہلے فیصلہ ہو چکا ہے یعنی غرق کرنے کا یا ہلاک کرنے کا، ان کا استثناء کر دیا گیا. بھائی مصنف نے تو یہ جواب دیا تھا ماتن نے کہ اہل میں بیٹا داخل ہی نہیں، شارح اب اس پر اعتراض کر رہے ہیں کہ اس پر تو یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے الا من سبق علیہ القول کے ذریعے ان کے بیٹے کا استثناء فرما دیا، اور استثناء یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ان کا بیٹا پہلے ان میں داخل اہل میں داخل ہے، جبھی پھر کیا کیا جا رہا ہے استثناء کے ذریعے اس کو نکالا جا رہا ہے. بھائی اعتراض سمجھ میں آیا؟ فلو لم یکن الاہل فی النسب مرادن، اگر اہل فی نصب مراد نہ ہوتے لمحتیج الی الاستثناء، تو ضرورت نہ ہوتی استثناء کی. اگر اہل فی نصب، نصب میں جو اہل ہیں وہ مراد نہ ہوتے تو پھر استثناء کی ضرورت ہی پیش نہ آتی، الا من سبق علیہ القول اس کی ضرورت ہی. لیکن یہ بتلا رہا ہے کہ بیٹا داخل تھا پھر اس کو کیا کیا گیا ہے الا کے ذریعے نکالا گیا ہے. بھائی تو یہ بتلا رہا ہے کہ بیٹا بھی اہل میں داخل ہے. تو کہتے ہیں فلو لم یکن الاہل فی النصب مرادا لمحتیج الی الاستثناء، اگر اہل فی النصب جو ہیں وہ مراد نہ ہوتے تو ضرورت نہ ہوتی استثناء کی. ولكن نوحا عليه الصلاة والسلام لم يتفطن له، لكن حضرت نوح علیہ السلام اس کو نہ سمجھے، لغاية شفقته عليه بوجہ اپنی حد درجے شفقت کے، علیہ اپنے بیٹے پر، اپنے بیٹے پر حد از حد شفقت کی وجہ سے اس کو نہ سمجھ سکے کہ اس کو استثناء کے ذریعے نکال دیا گیا ہے.
حَتَّى سَأَلَ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى، یہاں تک کہ پھر انہوں نے اللہ سے سوال کیا، وَقَالَ اور فرمایا، رَبِّ إِنَّ بَنِي مِنْ أَهْلِ، اے میرے پروردگار بے شک میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے، گھر والوں میں سے ہے، وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ اور بے شک آپ کا وعدہ سچا ہے، وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ اور آپ سب سے بڑے فیصلہ کرنے والے ہیں، اور آپ سب سے بڑے فیصلہ کرنے والے ہیں۔ تو قال یا نوح، تو اللہ نے جواب میں فرمایا کہ اے نوح، انہ لیس من اہلک، کہ وہ آپ کے گھر والوں میں سے نہیں ہے آپ کا بیٹا، انہ عمل غیر صالح، اس کا عمل اچھا نہیں ہے۔ تو شارح نے یہاں ماتن پر اعتراض کیا، بھائی ماتن نے تو کہا تھا کہ اہل میں بیٹا داخل ہی نہیں، تو جب داخل ہی نہیں تو بعد میں تخصیص کے ذریعے اس کو نکالا بھی نہیں گیا کیونکہ داخل ہی نہیں تھا، لیکن شارح فرماتے ہیں اس پر اعتراض وارد ہوتا ہے کہ بیٹا جو ہے وہ داخل تھا، داخل ہے، اسی لیے تو الا من سبق علیہ القول کے ذریعے اس کو نکالا گیا، اگر وہ داخل نہ ہوتا تو استثناء کے ذریعے اس کو نکالنے کی ضرورت بھی پیش نہ آتی، تو اس کو استثناء کے ذریعے نکالا گیا، لیکن حضرت نوح علیہ السلام اس پر اپنی ازحد شفقت کی وجہ سے اس بات کو سمجھ نہ سکے، چنانچہ پھر انہوں نے اللہ سے سوال کیا کہ اے اللہ، آپ نے تو وعدہ فرمایا ہے اور میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں سے ہے، تو اللہ نے جواب میں فرمایا کہ آپ کا بیٹا آپ کے اہل میں سے نہیں ہے کیونکہ اس کا عمل اچھا نہیں ہے، اس کا عمل اچھا نہیں ہے۔ اعتراض سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو جواب یہ مولانا، جواب یہ کہ اگر ماتن کی بات لی جائے کہ بیٹا اہل میں داخل نہیں تھا، اور آپ کہہ رہے ہیں الا من سبق علیہ القول کے ذریعے اس کا استثناء کیا گیا، داخل تھا پھر کیا کیا گیا، استثناء، تو ماتن کے قول کو اگر لیا جائے تو پھر جواب یہ ہوگا کہ یہ مستثنا منقطع ہے، مستثنا منقطع، بھائی وہ جو پہلے داخل ہی نہیں ہوتا اور الا کے بعد اس کو ذکر کیا جاتا ہے، بھائی تو آپ نے دلیل کس چیز کو بنایا تھا کہ استثناء کے ذریعے نکالا گیا، معلوم ہوا یہ داخل تھا، جواب یہ کہ یہ کیا ہے، مستثنا منقطع ہے، بھائی منقطع ہے۔ اور اگر شارح کی بات کو لیا جائے تو انہوں نے کیا کہا کہ الا من سبق علیہ القول کے ذریعے بیٹے کا استثناء کیا گیا، لیکن حضرت نوح علیہ السلام از حد شفقت کی وجہ سے اس بات کو نہ سمجھ سکے، لیکن یہ بات پیغمبر کے منصب کے مناسب نہیں ہے کہ یوں کہا جائے کہ حد درجے شفقت کی وجہ سے پیغمبر اس بات کو سمجھ ہی نہ سکے، بیٹے پر بہت زیادہ شفقت تھی اس لیے اس بات کو سمجھ نہ سکے، یہ منصب پیغمبر کے مناسب نہیں ہے۔ تو بہتر دوسری تقریر یوں کی جائے کہ بیٹا داخل تھا اور اس کو الا من سبق علیہ القول کے ذریعے نکالا گیا، لیکن اس میں وضاحت نہیں، جن پر اللہ کا قول پہلے ہو چکا، جن پر اللہ کا قول پہلے ہو چکا کہ ان وہ جو ہیں غرق ہوں گے اور ہلاک ہوں گے، تو یہ تعین کی گئی کہ یہ من سبق علیہ القول سے کیا مراد ہیں، یہ تو صرف اللہ جانتے تھے بھائی، اور حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا وہ منافق تھا، ظاہر میں ایمان تھا، والد کے کہنے پر چلتے تھے لیکن دل میں کفر تھا بھائی، تو اس وجہ سے نوح علیہ السلام کو پتا نہ چلا اور انہوں نے اللہ سے پھر سوال کیا کہ میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے۔ تو یہ تقریر پہلی تقریر سے بہتر ہے جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اظہر شفقت کی وجہ سے وہ اس بات کو نہ سمجھ سکے، یوں نہ کہا جائے بلکہ یہ کہا جائے کہ ان کا بیٹا منافق تھا اس لیے ان کو علم نہ ہوا کہ اس کا استثناء کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہ تو یہی سمجھ رہے تھے کہ ان کا بیٹا بھی مومنین میں سے ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ دوسرا اعتراض اور اس کا جواب بھی گزر گیا۔
تیسرا اعتراض احناف پر یہ ہوتا ہے، الثالث تیسرا یہ کہ ان قوله تعالی، کہ اللہ تعالی کا قول انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم، کہ بے شک تم اور جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ حصب جہنم وہ جہنم کا ایندھن ہے۔ اللہ کیا فرما رہے ہیں مشرکین مکہ سے کہ بے شک تم اور وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو یعنی وہ تمہارے فرضی معبود جو ہیں وہ سب کے سب حصب جہنم جہنم کا ایندھن ہے، ان کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا۔ بھائی تو اعتراض ہو رہا ہے احناف پر، کیا اعتراض کیا کیا جائے گا کہ آپ نے تو کہا ہے کہ عام سے تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں، لیکن ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ تراخی کے ساتھ تخصیص ہوئی ہے۔ تو دیکھیے کہتے ہیں کلیمت ما عامت لکل معبود، ان کے کلیمہ ما عام ہے ہر معبود کے لیے سوائے اللہ کے، انکم وما تعبدون، ما آیا بھائی اور ما عام ہے بھائی، تو وہ تمام معبودان باطلہ کو شامل ہوا۔ فقال عبداللہ بن زبارہ رضی اللہ تعالی عنہ، تو عبداللہ ابن زبارہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور علیہ السلام سے فرمایا، عبداللہ ابن زبارہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ ان کے اسلام لانے سے پہلے کا قصہ ہے کہ انہوں نے، یہ ایک یہودی تھے اور بڑے فصیح اللسان تھے، انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر اعتراض کیا بھائی اور کہا کہ الیس ان عیسی وعزیر والملائکۃ قد عبدوا من دون اللہ افتراہم یعذبون فی النار، الیس ان عیسی وعزیر والملائکۃ قد عبدوا من دون اللہ افتراہم یعذبون فی النار، کیا نہیں ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتے کی تحقیق ان کی عبادت کی گئی ہے اللہ کے علاوہ، افتراہم یعذبون فی النار، تو کیا آپ کی یہ دیکھتے ہیں یا آپ کی یہ رائے ہے کہ ان کو بھی عذاب دیا جائے گا آگ میں؟ آپ نے تو کیا کہا ہے آیت میں، کیا آیا ہے کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ وہ سب جہنم کا ایندھن ہے، وہ سب جہنم میں ہوں گے، تو ان میں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آ گئے، حضرت عزیر علیہ السلام بھی آ گئے، فرشتے بھی آ گئے، کیونکہ ان کی بھی لوگ عبادت کرتے ہیں، تو کیا یہ بھی آگ میں ان کو عذاب دیا جائے گا؟ فنزل قوله تعالی، تو پھر اللہ کا یہ قول نازل ہوا، ان الذین سبقت لهم من الحسنى، وہ لوگ کہ جن کے لیے پہلے ہو چکی ہماری طرف سے بھلائی، یعنی پہلے سے مقرر ہو چکی ہماری طرف سے بھلائی، اولئک عنہا مبعدون، وہ لوگ اس جہنم سے دور رکھوں گے، وہ لوگ جہنم سے دور ہوں گے۔ فخص کلمۃ ما بہذہ الآیۃ متراخیا، تو تخصیص کی گئی کلمہ ما کی اس آیت کے ذریعے جو کہ متراخی ہے مؤخر ہے۔ اعتراض چل رہا ہے بھائی احناف پر کہ آپ نے کہا ہے کہ تراخی کے ساتھ تخصیص جائز نہیں، اور اس آیت کے اندر ما آیا تھا اور ما عام ہے وہ سب کو شامل ہے، چنانچہ اسی وجہ سے عبداللہ ابن زبارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور علیہ السلام پر اعتراض بھی کیا کہ یہ سارے بھی تو اس میں داخل ہو گئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتے بھی، تو کیا آپ کا یہ خیال ہے کہ ان کو بھی کیا کیا جائے گا آگ میں عذاب دیا جائے گا؟ معلوم ہوا کہ ما کا کلمہ ان سب کو شامل ہے جب ہی اس نے اعتراض کیا، اور پھر بعد میں اللہ کا یہ قول نازل ہوا، ان الذین سبقت لهم من الحسنى، وہ لوگ جن کے لیے پہلے سے مقرر ہو چکی ہماری طرف سے بھلائی، اولئک عنہا مبعدون، وہ اس جہنم سے دور ہوں گے، دور کیے جائیں گے۔ تو دیکھیے کلمہ ما سے تخصیص کی گئی، ان الذین سبقت لهم من الحسنى، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتوں وغیرہ کا ذکر ہے بھائی، ان کی تخصیص کی جا رہی ہے اس کے ذریعے، اور تراخی کے ساتھ تخصیص کی جا رہی ہے، معلوم ہوا تراخی کے ساتھ بھی عام سے تخصیص جائز ہے۔
فَعَجَابَتْ جواب دیا بِقَوْلِهِ اپنے اس قول کے ساتھ، مصنف نے پھر جواب دیا اس اعتراض کا اپنے اس قول کے ساتھ، وَقَوْلُهُ تَعَالَى اور اللہ تعالیٰ کا قول جو ہے، اِنَّكُمْ مَا تَعْبُدُونَ اللَّهَ مِن دُونِ اللَّهِ، یہ قول جو ہے لَمْ يَتَنَاوَلْ عِيسَى عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شامل ہی نہیں ہے، اور اسی طرح حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتوں کو بھی، لا انہ خص بقوله تعالی، نہ یہ کہ ان تخصیص کی گئی ہے ان اللہ کے اس قول کے ذریعے، ان الذین سبقت لهم من الحسنى، جواب کیا دیا آپ نے اعتراض یہ کیا تھا کہ ما کلمہ عام ہے ان سب کو شامل ہے، اور پھر بعد میں تراخی کے ساتھ ان کی تخصیص کی گئی، بھائی ما ان سب کو شامل تھا جب ہی تو اس یہودی نے اعتراض بھی کیا اور بعد میں تراخی کے ساتھ تخصیص کی گئی، تو جواب دیا کہ بھئی یہ ماں یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شامل ہی نہیں، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ذکر کیا، باقی بھی انہی کی طرح حضرت عزیر علیہ السلام کا بھی یہ حکم، فرشتوں کا بھی یہ ان کو شامل ہی نہیں ہے، بھئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس میں داخل ہی نہیں ہے، جب داخل ہی نہیں ہے تو پھر آپ کا یہ کہنا کہ یہ داخل تھے اور پھر تخصیص کی گئی تو آپ کا یہ اعتراض ہی درست نہیں ہے، بھئی جواب سمجھ میں آیا، بھائی یہ داخل ہی نہیں ان کے اندر، بھائی کیوں نہیں داخل، وہ اب ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں لِأَنَّ كَلِمَةَ مَا لِزَوَاتِ غَيْرِ الْعُقَلَاءِ، اس لیے کیونکہ کلمہ ما جو ہے وہ غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے، آپ پڑھ چکے ہیں من کس کے لیے آتا ہے، ذوی العقول کے لیے، اور ما کس کے لیے آتا ہے، غیر ذوی العقول کے لیے، تو ما آتا ہے غیر ذوی العقول کے لیے، وعیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ونحوہ لم يدخل فی عموم کلمۃ ما، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان جیسے جو ہیں یعنی حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتے وغیرہ، لم يدخل فی عموم کلمۃ ما، وہ کلمہ ما کے عموم میں داخل ہی نہیں ہے، وہ اس میں داخل، کیونکہ ما تو کس لیے آتا ہے، غیر ذوی العقول کے لیے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتے یہ تو کس میں سے ہیں، ذوی العقول میں سے ہیں، تو یہ اس میں داخل ہی نہیں ہے، لیکن نہ بنا زبارہ انما سال تعنتا وعنادا، یہ سوال کا جواب، سوال یہ کہ یہ کیسے نہیں داخل، عبداللہ ابن زبارہ وہ اہل زبان تھا، فصحا میں سے تھا، فصیح لوگوں میں سے تھا، وہ اعتراض کر رہا ہے، معلوم ہوا یہ اس میں داخل تھے، تو جواب دے رہے ہیں کہ بھئی ابن زبارہ نے جو اعتراض کیا یہ اس کو بھی پتا تھا کہ یہ داخل نہیں ہے کیونکہ ما تو غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے، تو اس کا اعتراض صرف اور صرف تکلیف دینے اور مخالفت اور ضد کی بنا پر تھا، صرف حضور علیہ السلام کو تنگ کرنے کے لیے اور صرف مخالفت اور ضد کے طور پر اس نے اعتراض کیا تھا، ورنہ یہ اس کو بھی پتا تھا کہ ماں کس کے لیے آتا ہے، غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے، وہ ان میں داخل ہی نہیں، تو کہتے ہیں لیکن ابن الزبارہ انما سأل تعنتا وعنادا، تعنت کہتے ہیں تکلیف دینا کسی کو، پریشان کرنا، اور عناد کہتے ہیں مخالفت کو، ضد کو، لیکن ابن زبارہ نے پوچھا تعنتا وعنادا تکلیف دینے کے لیے اور مخالفت کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے، ولذا قال له النبی علیہ الصلاۃ والسلام، اور اسی وجہ سے حضور علیہ السلام نے ان سے فرمایا ما اجہلک بلسان قومک، تو کتنا جاہل ہے اپنی قوم کی زبان سے، ما اجہلک، بھئی افعال تعجب ہے میں سے ہے، بھئی ما احسنہ و احسن بھی پڑھائے یعنی آپ نے، تو یہ وہی ہے ما اجہلہ، اس کی ہا کی جگہ دوسری کاف کی ضمیر آ گئی بھائی، اور اجہلا سے آ گیا صیغہ، ما اجہلا کا، تو کتنا جاہل ہے بلسان قومی کا اپنی قوم کی زبان سے، اما علمتا کیا تو نہیں جانتا، ان ما لغیر العقلاء ومن للعقلاء، کہ ما غیر عقلاء کے لیے ہے اور من عقلاء کے لیے یعنی ذوی العقول کے لیے آتا ہے، جواب سمجھ میں آیا بھائی، مصنف نے کیا جواب دیا کہ ماں کے عموم میں یہ داخل ہی نہیں تھے، جب داخل ہی نہیں تو پھر آگے ان کی تخصیص بھی نہیں کی گئی، لہذا آپ کا اعتراض ہی ختم ہوا، آپ نے تو کہا تھا داخل تھے اور پھر تراخی کے ساتھ تخصیص کی گئی، صرف اتنا کہا ماتن نے، شارح نے یہ تقریر کی کہ ماں کس لیے آتا ہے،
غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے اس لیے وہ داخل نہیں. اور ابن زبارہ نے جو سوال کیا تھا وہ صرف ضد اور تکلیف دینے اور پریشان کرنے کے لیے کیا تھا اور کسی مقصد سے نہیں. چنانچہ اسی لیے حضور علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ تم کتنے جاہل ہو, تمہیں اپنی زبان کا بھی پتہ نہیں ہے, کیا تمہیں اتنا نہیں پتا کہ ما غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے اور من ذوی العقول کے لیے. لیکن شارح کی یہ تقریر درست نہیں بھائی, یہ تقریر درست نہیں. اس لیے کیونکہ ما اور من کا جہاں بیان آیا تھا وہاں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ من تو ذوی العقول کے لیے ہے, جبکہ ما دونوں کو شامل ہے, ذوی العقول کو بھی اور غیر ذوی العقول دونوں کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے بھائی, دونوں کے لیے. تو اس صورت میں تو یہ داخل ہو رہے ہیں بھائی, ما کس لیے آتا ہے؟ ذوی العقول کے لیے بھی اور غیر ذوی العقول, تو پھر تو یہ داخل ہو رہے ہیں. اور یہ حدیث ذکر کر دی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ما جو ہے غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے اور من ذوی العقول کے لیے. یاد رکھیے علماء نے اس حدیث میں بھی کلام کیا ہے, حتیٰ کہ علماء فرماتے ہیں کہ یہ حدیث موضوع ہے. یہ حدیث کیا ہے؟ موضوع ہے, گھڑی گئی ہے, بنائی گئی ہے اپنی طرف سے حضور علیہ السلام سے. یہ نہیں ثابت کہ آپ نے فرمایا ہو کہ ما غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے اور من ذوی العقول کے لیے آتا ہے. تو یہ جواب درست نہیں بھائی. بہتر جواب یہ ہے کہ یوں کہا جائے, ماتن نے صرف اتنا کہا کہ یہ ما میں داخل نہیں, لہذا بعد میں ان کی تخصیص بھی نہیں. ماتن نے اتنا تو کہہ دیا یہ ماں میں داخل نہیں. کیوں نہیں داخل؟ شارح نے تقریر کی, میں نے بتلایا وہ تقریر درست نہیں بھائی. تو ماتن نے کہا یہ ماں میں داخل نہیں, تو بہتر جواب یہ ہے کہ ماں میں یہ اس لیے نہیں داخل کہ یہاں پر اللہ کیا فرما رہے ہیں, انکم وما تعبدون اللہ. یہاں خطاب ہو رہا ہے مشرکین مکہ سے کہ بے شک تم اور جن کی تم عبادت کرتے ہو, اور مشرکین مکہ وہ تو بتوں کی عبادت کرتے تھے, ان میں سے کسی کی عبادت نہیں کرتے تھے. تو لہذا ما تعبدون جن کی تم عبادت کرتے ہو, تو اس میں صرف وہ بت وغیرہ مراد ہیں, یہ حضرت عزیر علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور فرشتے یہ مراد ہی نہیں ہے بھائی. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں خطاب ہے اہل مکہ کو, اور وہ تو بتوں کی عبادت کرتے تھے, تو وما تعبدون سے وہی ان کے فرضی معبود مراد ہیں, تو ان میں یہ داخل ہی نہیں بھائی. تقریر سمجھ میں آگئی بھائی جواب؟ یا دوسرا جواب کہ اگر ماں کو اپنے عموم پر باقی رکھا جائے تو پھر اس صورت میں بشرط عدم المانع کی قید معتبر ہوگی. کون سی؟ ہاں, بشرط عدم المانع کی قید معتبر ہوگی کہ تم اور تمہارے جو فرضی معبود ہیں وہ جہنم کا ایندھن ہیں, بشرطے کہ کوئی مانع نہ ہو بھائی, کوئی بشرطے کہ کوئی مانع نہ ہو. اگر مانع نہیں ہے تو وہ جہنم کا ایندھن ہے, اور اگر کوئی مانع ہے تو پھر جہنم کا ایندھن نہیں. اور مانع موجود ہے کس میں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتوں میں, کہ عند اللہ ان کی مقبولیت اور ان کی وجاہت, یہ مانع ہے بھائی کہ وہ جہنم میں داخل ہوں بھائی. تقریر سمجھ میں آئی بھائی؟ دوسرا جواب کیا؟ یہاں بشرط عدم المانع کی قید معتبر ہے, یعنی جن فرضی معبودوں میں کوئی مانع دخول نار سے نہ ہو تو وہ تو نار میں داخل ہوں گے, اور جن میں کوئی مانع آ گیا وہ نار میں داخل نہیں ہوں گے. جیسے ان کے اندر عند اللہ ان کی مقبولیت اور وجاہت, یہ مانع ہے اس بات سے کہ یہ جہنم میں داخل ہوں بھائی. تو یہاں مانع موجود ہے, چنانچہ آگے اس کو پھر صراحتن بھی ذکر کر دیا گیا, ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنها مبعدون. یہ بات پہلے ہی معلوم تھی, پھر آگے اس کی صراحت بھی اللہ نے فرما دی کہ جن کے لیے ہماری طرف سے بھلائی پہلے مقرر ہو چکی ہے وہ اس جہنم سے دور رکھے جائیں گے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ پہلا جواب کیا ہوا؟ کہ یہ ماں میں داخل ہی نہیں, کیونکہ خطاب کس کو ہے؟
مشرکین مکہ کو, اور وہ ان میں سے کسی کی عبادت نہیں کرتے تھے, وہ صرف کس کی عبادت کرتے تھے, بتوں کی یا شیاطین وغیرہ کی. بھائی اور دوسرا جواب یہ کہ اگر ماں کو اپنے عموم پر برقرار رکھا جائے تو بشرط عدم المانع کی قید معتبر ہے بھائی, بشرط عدم المانع کی قید بھائی, کہ وہ جہنم کا ایندھن ہوں گے بشرطے کہ کوئی مانع نہ پایا جائے, اور یہاں تو مانع موجود ہے, اور وہ ہے ان کی عند اللہ مقبولیت اور وجاہت بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.